نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله مولانا العظيم. معزز معتکفین و معتکفات، مشائخ و علماء کرام، اساتذہ اور معلمات، اور دنیا بھر کے سامعین و سامعات، اور ناظرین و ناظرات، سب سے پہلے تو اللہ رب العزت کا شکر بجا لاتا ہوں جس کی توفیق سے ہم اس سال پھر ماہ رمضان المبارک کے آخری عشرہ میں اعتکاف کے لیے جمع ہوئے، اور ہزار ہا کی تعداد میں ایک سمندر معتکفین کا اور معتکفات کا، خواتین و حضرات کا ایک سمندر ہے جو اللہ جل مجدہ کے گھر میں آ کے بیٹھا ہے، اللہ تبارک و تعالی کے در پر منگتے اور سائل بن کے بیٹھے ہیں، اپنی رہنمائی کے لیے، اپنی روحانی اخلاقی فکری تربیت کے لیے، اپنے ظاہر و باطن کی جلا کے لیے، اپنے اخلاق کو سنوارنے کے لیے، اپنے اعمال کو صالح کرنے کے لیے، اور اپنے احوال کو بہتر بنانے کے لیے، اللہ رب العزت کی قربت چاہتے ہوئے، اللہ رب العزت کی رضا طلبی میں، اور اس سے معافی درگزر اور بخشش و مغفرت کے آرزو مند ہو کر سب لوگ یہاں آئے ہیں، 10 دن رات کے لیے بیٹھے ہیں، اس پر ہم سب اللہ جل مجدہ کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے. اس کی توفیق کے بغیر کوئی شخص کسی نیک کام کے لیے ایک لمحہ بسر نہیں کر سکتا، چے جائے کہ وہ کاروبار دنیا اور مشاغل حیات سب کچھ چھوڑ کر اللہ کے حضور 10 دن اور 10 رات کے لیے حاضر ہو جائے. یوں تو بندہ مومن کا ہر لمحہ اللہ کے لیے ہوتا ہے اور ہونا چاہیے، مگر ہزارہا مشاغل حیات ایسے ہوتے ہیں جو بندے کی اللہ کی طرف اس روحانی یکسوئی کو متاثر کرتے ہیں. ان 10 دنوں کی خصوصیت یہ ہے، اور خاص طور پہ اعتکاف کے ماحول کی انفرادیت یہ ہے، کہ یہاں کوئی غیر شے آپ کے تصور اور آپ کی یکسوئی کے ماحول کو گدلا نہیں کر سکتی، اس میں انتشار پیدا نہیں کرتی. تو یہ 10 دن اور 10 راتیں تو خالصتاً لوجہ اللہ ہے، اللہ کے لیے بسر ہو رہی ہے. اور اللہ رب العزت کے حضور میری دعا ہے کہ وہ ذات پاک آپ کا لمحہ لمحہ قبول فرمائے، اور اپنی رضا اور اپنی عطا اور اپنے جود و سخا سے آپ کو نوازے، اور دنیا و آخرت میں اپنی قربت عطا فرمائے.
اعتکاف کی یہ پہلی شب ہے، 21ویں رمضان المبارک کی رات. چونکہ یہ سیدنا مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ کی شہادت کی شب ہے، تو ہم اس رات میں ذکر ہمیشہ حضرت مولا علی المرتضیٰ کا اور اہل بیت نبوی کا کیا کرتے ہیں. گویا اس مبارک ذکر سے ہمارے اعتکاف کی مجالس کا آغاز ہوتا ہے. ویسے انشاءاللہ کل اور آگے بإذن الٰہی اس پورے اعتکاف کی راتوں کا موضوع مثنوی مولانا روم ہے، وہ انشاءاللہ تعالی کل سے وہ موضوع شروع ہو جائے گا. اور اللہ نے چاہا تو اس کے امر سے اعتکاف کی آخری رات تک مثنوی مولانا روم رہے گی. اس آیہ تطہیر کی روشنی میں جو میں نے تلاوت کی، یہ سورہ احزاب کی آیت ہے اور آیت نمبر 33 ہے. اس آیت قرآنی سے ہم گفتگو کا آغاز کریں گے. آدھا حصہ میں اس پہلو پہ صرف کرنا چاہتا ہوں کہ اہل بیت اطہار کون ہیں. ان میں حضرت مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم کا درجہ اہل بیت نبوی میں کیا ہے، ان کی محبت اور مودت اور ان کی قدر و منزلت اور ان کی تعظیم و تکریم. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمودات میں، احادیث نبوی کی روشنی میں کیا ہے، اور اس باب میں امت مسلمہ کا عقیدہ جو عقیدہ صحیحہ ہے وہ کیا ہونا چاہیے. اور اس کے بعد کا جو نصف حصہ ہے، اب ڈیپینڈ کرتا ہے گفتگو میں میں کس طرح اس وقت کی تقسیم کر پاؤں گا، ذہن میں اس طرح ہے، اللہ پاک اس کی توفیق دے تو ممکن ہو جائے. تو میں کینیڈا میں تھا تو تب سے مجھے یوٹیوب پہ کچھ کلپس دکھائے کچھ لوگوں نے، یہاں پہنچ کے بھی احباب نے مجھے بتایا، ٹیلی فون کر کے بھی بتایا، لکھ کے بھی بتایا، اور مجھے بڑا تعجب ہوا ہے اور بڑی حیرت ہوئی اور بڑا افسوس ہوا ہے کہ یہ پھر سے کچھ سالوں کے بعد ایک فتنہ خارجیت سر اٹھا رہا ہے اہل سنت کے نام پر. اس فکر کا، اس سوچ کا دور دور تک بھی کوئی تعلق عقیدہ اہل سنت والجماعت سے نہیں ہے. یہ سراسر زیادتی ہے، اور یہ ایسی زیادتی ہے جو گمراہی کی طرف دھکیلنے والی، اور عقیدہ اور ایمان کو جلا کر بھسم کر دینے والی، خاکستر کر دینے والی گمراہی. اب اس موضوع کو شروع کرنے سے قبل، مجھے علم ہے کہ یہ بعد ازاں ملینز کے حساب سے لوگ سنیں گے، لوگوں کے عقیدے کی اصلاح ہوگی، اور جن کے عقیدے الحمدللہ تعالیٰ پہلے سے درست ہیں وہ مضبوط و مستحکم ہوں گے، اور جن کے عقیدے میں تھوڑا سا ابہام ہے، تشکیق ہے، وہ کنفیوزڈ ہیں، ان کو کلیئرٹی ملے گی، صحت ملے گی، ان کے عقیدے میں شفافیت آئے گی، اللہ پاک انہیں صراط مستقیم بتائے گا، دکھائے گا، اور ہمیشہ یہ کام آئے گی یہ گفتگو. میں ایک بات تاریخی اعتبار سے ریکارڈ پر رکھنے کے لیے کہنا چاہتا ہوں، ورنہ آپ سب کو معلوم ہے اور مجھے کہنے کی چندہ ضرورت نہیں، مگر میں اس میں حکمت سمجھ رہا ہوں کہ آج کی گفتگو سے قبل تمہیدی کلمات کے طور پہ یہ بات پھر سے دہرا دوں
جس کی مجھے ضرورت نہیں مگر اور بہت سے لوگوں کے کام آئے گی. یہ بات کہنے میں مجھے کوئی تامل نہیں ہے کہ میں آپ سب کی طرح اولاً تو مسلمان ہوں جیسے آپ سب, امت مسلمہ کا ہر فرد اولاً مسلمان, سماکم المسلمین, یہ امت مسلمہ کے ہر فرد کا ٹائٹل ہے, اولاً ہم سب مسلمان ہوں. اس کے بعد جب عقیدے کی شناخت کرتے ہیں تو کوئی تامل نہیں ہے مجھے اس بات کو علل اعلان کہنے میں کہ میں اعتقاداً اور مسلکاً اہل السنت والجماعت ہوں. یہ امر کبھی نہ چھپایا ہے نہ چھپانے کی ضرورت ہے. میرا تعلق سواد اعظم اہل السنت والجماعت سے, اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اسی عقیدہ و مسلک پہ میری موت آئے. ثانیاً, مذہباً, فقہی مذہب کے اعتبار سے میں حنفی ہوں. امام اعظم سیدنا امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقلد ہوں, حنفی المذہب ہوں, مگر اس کے ساتھ امام مالک, امام شافعی, امام احمد بن حنبل, یعنی باقی ائمہ فقہ جو ہیں تین, ان کا بھی خوشہ چین عقیدت مند اور ان سے رشتہ غلامی رکھنے والا ہوں اور اکتساب فیض کرنے والا ہوں, چونکہ وہ چاروں اہل السنہ والجماعت کے متفقہ امام ہیں. پھر اس کے بعد ایک تقسیم آتی ہے اہل السنت والجماعت میں اصول الدین اور اصول عقیدہ کے اعتبار سے, اصول عقائد کے باب میں اور اصول الدین کے باب میں, یا علم الکلام کی جب بات کرتے ہیں تو اس میں ایک تقسیم آتی ہے, دو سکولز کہلاتے ہیں, ایک اشاعرہ اور ایک ماتوریدیہ. میں ماتوریدی اور اشعری دونوں جو مکاتب اور دونوں مذاہب ہیں اصول الدین کے اور اصول عقائد کے, دونوں کا قائل ہوں اور دونوں کا پیروکار ہوں, ماتوریدی اور اشعری کا جامع ہوں, جمع کرتا ہوں جہاں دونوں کا اتفاق ہو. جہاں امام ابو الحسن اشعری اور امام ابو منصور الماتوریدی یا ائمہ ماتوریدیہ اور ائمہ اشعریہ کا بعض مسائل میں اور اس کی شرح اور تفصیل میں اختلاف ہو, اس اختلاف میں میں پھر ماتوریدی مذہب کو ترجیح دیتا ہوں. یہ اہل سنت والجماعت کا بر صغیر پاک و ہند میں سب کا, اکابر کا, اصاغر کا یہ طریق ہے. جہاں ان کا اختلاف ہو تو پھر میری ترجیح ماتوریدی تشریح کی ہوتی. طریقتاً میں قادری ہوں, حضور سیدنا غوث العظم, غوث الثقلین, شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلاموں میں سے ہوں, اور میرے شیخ, شیخ طریقت اور میرے آقائے نعمت حضور سیدنا طاہر علاء الدین الگیلانی البغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, جن کے زیر سایہ اعتکاف ہو رہا ہے, اور میں آج کی مجلس کا آغاز بھی انہیں سلام پیش کرنے کے ساتھ کر رہا ہوں. تو طریقتاً قادری ہوں مگر تمام سلاسل کے مشائخ اور طرق اور سلاسل کے جتنے اولیاء اور مشائخ و صوفیاء, سب کا خوشہ چین, سب کا نیاز مند اور سب سے اکتساب فیض کرنے والا ہوں, جمیع اولیاء و صالحین, خواہ وہ طریقہ قادریہ کے علاوہ حضور خواجہ غریب نواز, خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سے منسلک ہوں, طریقتاً سلسلہ چشتیہ سے, اور ویسے ہم حضور داتا گنج بخش سیدن علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگری میں رہنے والے اور آپ کی شناخت رکھنے والے غلاموں میں ہیں. خواب و طریقہ نقش بندیہ ہو, حضور شاہ نقش بند مجدد الف ثانی دونوں ہستیوں کے, ان کا بھی خوشہ چین ہو. خواب و طریقہ شاذلیہ ہو, امام ابو الحسن شاذلی. خواب و طریقہ رفاعیہ ہو, سید احمد الرفاعی الکبیر.
خواہ وہ طریقہ سہروردیہ ہو امام شہاب الدین سہروردی، اور علاوہ ان کے جتنے بھی ترک ہوئے صوفیاء کے، میں سب کا خوشہ چین ہوں. اور پھر وہ اولیاء خاص طور پہ مشرباً ہر وقت میں روحانی طور پہ ان کی قربت میں اور ان کی خدمت میں کوشش کرتا ہوں کہ ذہنی روحانی طور پہ حاضر رہوں اور تعلق استوار رکھوں، جو طرق و سلاسل وجود میں آنے سے قبل سلف صالحین میں تھے. امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر حضرت جنید بغدادی اور بایزید بستامی اور حضرت بشر حافی اور حضرت ذنون مصری اور سری سقطی اور معروف کرخی، یہ سب اکابر اولیاء، تمام سلاسل جا کے انہی اولیاء کرام کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں. یہ میں نے اس لیے کہا کہ آگے آنے والی باتیں وہ اس مسئلہ کو مشرب کے مطابق، یہ بھی یاد رکھ لیں کہ عقیدے میں میں نہ کوئی اصل کا اضافہ کرتا ہوں نہ فرع کو، نہ یہ میرا حق ہے، نہ اپنے لیے شرن جائز سمجھتا ہوں نہ کسی اور کے لیے جائز ہے، اصل کتاب و سنت ہے. اور پھر پیروکار ہوں ان ائمہ کا جن کا میں نے ذکر کیا، ائمہ اہل سنت، ماتوریدیہ، اشاعرہ، محدثین، فقہا، مجتہدین، وہ اکابر ائمہ اور اسلاف جنہوں نے وضع کیے اصول، اصول دین، اصول عقائد، اصول تصوف، اصول فقہ، اصول معرفت. ہم ان میں سے کسی سے کٹتے نہیں ہیں. یہ جو فتنہ اس وقت بپا ہے، یہ آپ ذہن میں رکھ لیں 1200-1300 سال کی پوری اسلامی تاریخ میں کسی مکتب فکر کا بھی یہ نقطہ نظر نہیں رہا. اور اہل السنہ والجماعت کے اعتقاد کی، عقیدہ کی کتابوں کو اگر آپ کھنگالیں تو کسی کتاب میں اس فتنے کے لیے کوئی سند نہیں ملے گی. یعنی میں نے زندگی میں، میں سب کوٹ کروں گا، کوئی کتاب ایسی نہیں پڑھی ائمہ کی، اکابر کی، جو سند ہیں، جو اتھارٹی ہیں، جن سے ہم استناد لیتے ہیں، جن کے قول پر اعتماد کرتے ہیں، جن سے دلیل اخذ کرتے ہیں، جن کی پیروی کرتے ہیں، ان میں کسی کا قول زندگی میں میں نے نہیں پڑھا. جو بات آج کہوں گا اس سے مختلف بات کسی نے کہی ہو، ایسا قول نہیں پڑھا. اس وقت یا تو کوئی بیرونی طاقتیں سنی شیعہ فساد پھر سے شروع کرنے کے لیے سرمایہ خرچ کر رہی ہیں اس ملک میں، اس خطے میں ایک پھر نیا فتنہ اور فساد اس کو جنم دے رہی ہیں، یا خدا جانے خارجی فکر، خارجی سوچ، خارجی فتنہ کسی نئے روپ میں پھر سے بدقسمتی کے ساتھ سر اٹھا رہا ہے اور مسلمانوں کے اندر اور خاص طور پہ اہل سنت والجماعت کے اندر ایک اضطراب پیدا کر رہا ہے. اس کا میں حل بتا دوں، علماء کرام بالخصوص، ائمہ، خطباء، علماء، اساتذہ، طلباء جن کا شغف ہے علم دین کے ساتھ، اور عوام الناس بھی، وہ کوشش کیا کریں زیادہ سے زیادہ خاص موضوعات پر جن پر آپ کو تحقیق درکار ہو میری تصانیف کو لیا کریں، پڑھیں توجہ کے ساتھ یا خطابات کو سنیں. آج کے دور میں علماء کے پاس بھی، اور عوام الناس تو عوام ہیں، اتنی فرصت نہیں رہی کسی کے پاس کہ وہ 1300-1400 سال کی علمی تاریخ کو اور اوراق کو اور کتب کو کھنگالے. نہ کسی کو سب کتابیں دستیاب ہیں، کتابیں دستیاب نہیں ہیں، نہ کسی کی دسترس ہے ان کتب تک، ان مراجع تک، ان مصادر تک. کسی کی ہوگی تو چند ایک کتب نظر سے گزریں گی، احاطہ بڑا مشکل ہے. اور علم کی تاریخ جس پر ہمارا عقیدہ و مسلک قائم ہے، یہ 1400 سال کی تاریخ ہے جو کتاب و سنت سے شروع ہوتی ہے،
پھر صحابہ کرام، تابعین، اتباع تابعین، سلف صالحین، ائمہ مجتہدین، اور پھر آگے متقدمین سے لے کر متاخرین اور معاصرین تک ایک پوری تاریخ ہے، ایک ارتقاء ہے. اور اگر رسائی کسی کی ہوتی بھی ہے تو یہ سارا علم اور سارا ذخیرہ یک جا ایک دو چار پانچ دس کتابوں میں آپ کو نہیں ملتا. اگر کوئی مطالعہ کر لے گا، ایک کتاب پڑھ لے گا، دو پڑھ لے گا، آٹھ دس کا مطالعہ کر لے گا، سب کچھ 1400 سال کے ذخیرہ علم کی تاریخ یک جا نہیں ملتی. اوراق میں، کتب میں منتشر ہے، متفرق طور پہ موجود ہے. اس لیے میں ریفر کرتا ہوں کہ میں نے اپنی طرف سے کچھ نہیں کہا، کوئی اضافہ نہیں کیا. میں نے آقا علیہ السلام کے دین اور امت کی فقط نوکری کی ہے. آقا علیہ السلام کے فیض سے 1400 سال کا ذخیرہ علم میں نے ان خطابات میں اور ان کتب میں، تصانیف میں بند کر کے آپ کو دے دیا. جو مشقت آپ اور علماء اور اساتذہ اور طلباء نہیں اٹھا سکتے تھے، وہ آسانی اللہ نے پیدا کروائی ہے، اللہ نے پیدا کروائی ہے. 1400 سال کا ذخیرہ ان کتب میں جمع کر دیا، یک جا کر دیا. لہذا ہر سند آپ کو یہاں ملتی. اور زندگی میں کوئی بات میں نے بے سند اور بے دلیل نہ لکھی ہے نہ کہی ہے. اس وجہ سے ہم سے کوئی لاکھ اختلاف کر سکتا ہے، مگر ہماری بات کو، دلیل کو آج تک میں نے نہیں سنا کسی نے رد کیا ہو. میں نے نہیں سنا کسی نے رد کیا ہو. اس لیے کہ بے سند اور بے دلیل بات کبھی نہیں رکھی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میں جب کوئی بات کرتا ہوں دین کے باب میں، اپنے نفس کو نکال کے بات کرتا ہوں، صرف اللہ اور اس کے رسول کے لیے. اور میں ائمہ اور اکابر کی پیروی کرتا ہوں، انہی سے دلیل لاتا ہوں، انہی سے استنباط کرتا ہوں، انہی سے استخراج کرتا ہوں، انہی کا قول لیتا ہوں، اسی پر اعتماد کرتا ہوں. اپنی طرف سے کوئی نئی بات، اس کا اضافہ دین میں فتنہ سمجھتا ہوں، نہیں کرتا. اسلوب ہر دور کے مطابق پھر اللہ ہر ایک کو عطا کرتا ہے. دلائل کی لڑی پرونا اللہ عطا کرتا ہے، ان کو یکجا کرنا یہ اللہ کی توفیق ہوتی ہے. اس لیے میری نصیحت ہے کہ آپ کی مشکلات علمی طور پہ ختم ہو جائیں گی اگر عادت بنا لیں جس موضوع پہ تشویش ہو، تشکیک ہو، اس موضوع پہ کتاب اٹھا لیں، خطاب اٹھا لیں. اس وقت دیکھیے، آپ کو معلوم ہے کہ آج کے اس دن تک 1000 تصانیف کتب جو میں نے لکھی اللہ کی توفیق سے اور آقا علیہ السلام کے نالین پاک کے تصدق سے، ان 1000 تصانیف میں سے 550 سے 650 تک وہ کتب چھپ چکی ہیں، اویلیبل ہیں، دستیاب ہیں آپ کو. 550 سے اوپر 650 کے قریب وہ تباہ ہو چکی ہیں، کتب دستیاب ہیں، اور 8-9 ہزار موضوعات پر خطابات دستیاب ہیں. میرا نہیں خیال کہ کسی موضوع میں کوئی اشکال اور ابہام آپ کا بچ جائے گا اگر یہ عادت اپنا لیں. یہ چند ابتدائی کلمات تمہیدی تھے، اور یہ کلمہ نصیحت تھا جو میں نے بڑی عاجزی کے ساتھ اس لیے کیا کہ میں نے آقا علیہ السلام کی امت کی یہ نوکری اسی نیت کے ساتھ کی ہے کہ جو مشکل کام، مشقت کا کام ہر ایک کے بس میں نہیں تھا، اللہ پاک نے اگر کروا دیا تو اس سے فائدہ اٹھائے. میں بہت زیادہ احادیث اور بہت زیادہ دلائل دینے کی بجائے وقت کے اختصار کو سامنے رکھتے ہوئے ایک ایک موضوع پر ایک ایک دو دو ضروری احادیث اور دلائل کوٹ کرتا ہوا آگے بڑھوں گا تاکہ کنسیپٹ آپ کو سمجھ میں آتا جائے، اور دلائل کے انبار ہیں پھر کتب میں موجود ہیں. سب سے پہلے جو بہت سی چیزیں میں پیش کروں گا، میری کتاب ہے قرابت النبی. کیا؟ قرابت النبی. اس کا آپ مطالعہ کر لیں گے تو جو چیزیں میں اس وقت چھوڑ دوں گا خطاب میں آپ کو تفصیل میں مل جائیں گی. دوسری کتاب جو اس وقت یعنی ہمارے زیر مطالعہ رہے گی وہ الکفایہ فی حدیث الولایہ، مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کی. چند ایک حدیث صرف میں حوالے کے طور پہ دوں گا. تیسری کتاب حدیث الثقلین 140 ہے میری. یہ میں اس لیے ریفر کر رہا ہوں تاکہ
میں تفسیرات میں نہیں جاؤں گا، آپ ان کتب سے خود مطالعہ کر لیں گے. کچھ چیزیں امام اعظم امام ابو حنیفہ امام الائمہ فی الحدیث، میری 3 جلدوں کی کتاب ہے، کچھ اس میں سے کوٹ کروں گا، آپ اس میں سے مطالعہ کر سکتے ہیں. باقی پھر انشاءاللہ ائمہ کی کتب جو ہیں اکابر کی ائمہ علیہ السلام وہ آتی جائیں گی، ان کے حوالے دیتا جاؤں گا، وہ آپ کو خطاب میں مل جائے گا. اور وہ چیزیں بھی، میری اور کتاب چھپ کے آ رہی ہے، اس کا نام ہے مکانت الصحابہ و حقیقت الخلافہ، صحابہ کرام کی عظمت و مکانت مقام پر اور حقیقت خلافت پر. تو باقی چیزیں سارے دلائل ریفرنسز زوالہ جات اس میں بھی مل جائیں گے اور دیگر کتب میں بھی ہے. جو آیہ کریمہ میں نے تلاوت کی، یہ وہ آیت ہے جس میں اللہ رب العزت نے اہل بیت اطہار کے مقام و منصب کو متعارف کروایا ہے. سورہ احزاب کی آیت نمبر 33 ہے، ارشاد فرمایا باری تعالیٰ نے کہ اللہ تعالیٰ کا ارادہ تو صرف یہ ہے کہ اے اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے اہل بیت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، ہر قسم کا رجس تم سے دور کر دے اور تمہیں اس طرح پاک و صاف اور طاہر و مطہر کر دے جس طرح طہارت کا حق ہوتا ہے، تمہیں کمال طہارت کے ساتھ نواز دے. اللہ کا ارادہ تو فقط یہ ہے. یہ آیہ کریمہ جب نازل ہوئی سورہ احزاب میں، تو اس کا جو شان نزول ہے اور اس کا جو سیاق و سباق ہے، اس میں ازواج مطہرات رضوان اللہ تعالی علیہن کا ذکر آ رہا ہے. آیت کریمہ کے اس حصے سے پہلے اور اس کے بعد 22 مرتبہ مؤنث، 22 مرتبہ مؤنث کا صیغہ استعمال ہوا ہے، جس کا مطلب ہے کہ اس میں خطاب براہ راست آقا علیہ السلام کی ازواج مطہرات سے کیا جا رہا ہے. انہی کے لیے احکام آئے ہیں اور انہی کے لیے اللہ رب العزت کے ارشادات ہیں اور ہدایات ہیں اور ان کی شان اور مقام و منزلت کا بیان. سو سیاق و سباق کے اعتبار سے اس امر میں کوئی شک نہیں ہے کسی کو کہ اس آیت کریمہ کے سیاق و سباق کی روح سے اہل بیت اطہار، جس کو کہا لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، اس میں آقا علیہ السلام کی ازواج مطہرات شامل ہیں. یہ عقیدے کی پہلی چیز. چونکہ اس وقت ہمارا موضوع نہیں ہے، سو میں نے فقط اتنی بات پر اکتفا کیا. ازواج مطہرات کو اس آیت تطہیر سے خارج تصور نہیں کیا جا سکتا، ناجائز ہوگا. قرآن مجید کے سیاق و سباق اس آیت کے سیاق و سباق کے خلاف ہوگا. 22 مرتبہ ضمیر مؤنث کی استعمال ہوئی ہیں اس آیت کریمہ کے سیاق و سباق میں، وہ اس بات کا ثبوت ہے. اور ابتدا بھی اسی طرح ہوئی ہے، یا نساء النبی لستنک احد من النساء، انہی کے خطاب سے بات شروع ہو رہی. تو ازواج مطہرات اس کا حصہ ہے. اب جو بڑی ایک اور ایمان افروز بات ہے، اس پہلے نقطے کے بعد اب دوسرا نقطہ جو ایمان افروزی کا، وہ یہ کہ یہ آیت کریمہ کے اندر ایک واحد حصہ ہے جس میں یکایک خطاب مؤنث صیغے کے ساتھ ضمیر کے ساتھ چلا آ رہا تھا، یعنی یا نساء النبی لستن کا احد من لستن، تانیس کا صیغہ آ چلا آ رہا تھا، ان تقیتن خواتین کے لیے مؤنث کا صیغہ، فلا تخدعن خواتین کے لیے، وقلن قولا معروفا خواتین کے لیے، اور بعد میں فرمایا وذکرن ما یتلا، وذکرن مؤنث کا صیغہ، فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ، یہ ضمیر مؤنث کی آگے پیچھے
پھر ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتكم، آگے پیچھے سارا ذکر، بہت ساری آیات پہلے اور پیچھے، بہت ساری، کافی حصہ قرآن مجید کا اس مقام پر پڑھیں تو 22 مقام پر مؤنث کی ضمیریں ملتی ہیں صیغے. یہ خطاب ازواج مطہرات سے چلا آ رہا تھا اور صرف مؤنث کا صیغہ تھا، مؤنث کے صیغے سے انہی سے خطاب تھا. اچانک اس کے درمیان یہ آیت کریمہ کا حصہ آیا اور اس میں اللہ رب العزت نے خطاب میں صیغہ بدل کر مذکر کا صیغہ کر دیا. فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم، ان کننا نہیں کہا، اگر ان کننا کہتے اس آیت کریمہ میں تو اس تطہیر سے مراد بھی صرف ازواج مطہرات ہوتی اور کوئی اور شامل نہ ہوتا. تو فرمایا لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اور تمہیں پاک کر دے، یطہرکم پھر مذکر سے صیغہ، لیذہب عنکم مذکر کے لیے خطاب، یطہرکم تطہیرا مذکر کے لیے خطاب. اب ائمہ تفسیر نے لکھا ہے، چونکہ وقت تھوڑا ہے، میری کتاب میں سارے حوالے آپ پڑھ لیں گے، ائمہ تفسیر نے لکھا ہے اور ائمہ حدیث نے بھی، جنہوں نے اس بات پر گفتگو کی، انہوں نے لکھا ہے کہ یہاں دو موقع پر خطاب مذکر میں بدل گیا ہے اس کا سمت. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ازواج مطہرات سے جو بات ہوتی چلی آ رہی تھی، جب انہیں پاک کرنے کی بات آئی، تطہیر کی بات آئی، اب کچھ اور نفوس قدسیہ جن میں مرد بھی ہیں وہ بھی شامل ہو گئے. اگر صرف اس آیت کریمہ میں بھی مخاطب آیت تطہیر میں کہ اللہ نے تمہیں پاک کر دیا، طاہر و مطہر کر دیا، ہر رجس تم سے دور کر دیا، اگر اس میں بھی مخاطب فقط ازواج مطہرات ہوتی تو اس سے قبل اور اس کے بعد جس طرح صرف تانیث کا مؤنث کا صیغہ چلا آ رہا تھا، یہاں بھی خطاب مؤنث ہی کے صیغے میں ہوتا، یہاں دو مقام پر مذکر کے صیغے میں خطاب بدل گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب اللہ رب العزت کا بیان تطہیر پر پہنچا، طہارت کے کمال عطا کرنے پر پہنچا، تو اللہ نے ازواج مطہرات کے ساتھ کچھ اور مقدس نفوس بھی شامل کر دیے، اور وہ صرف خواتین نہیں، ان میں مرد بھی ہیں. اس لیے یہاں پر اللہ پاک نے مذکر کے صیغے میں کہا لیذہب عنکم الرجس اہل البیت، اور یہاں پر اہل بیت کا لفظ پہلی مرتبہ استعمال ہوا. جب اہل بیت کا لفظ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں استعمال کیا، جس جملے میں، وہاں جملے میں خطاب مذکر کے صیغے میں ہے. اس میں ازواج مطہرات تو شامل چلی ہی آ رہی تھی، مگر اس میں اب مولا علی شیر خدا کو بھی شامل کر دیا، اس میں امام حسن مجتبیٰ کو شامل کر دیا، اس میں امام حسین کو شامل کر دیا، اور سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا بھی شامل ہو گئیں. چونکہ تین نفوس مقدسہ مذکر مرد شامل ہو گئے، تو مردوں کے شامل ہونے کے ساتھ جب عورتیں اور مرد اکٹھے آ جائیں تو صیغہ مؤنث کا استعمال نہیں کرتے، مذکر کا استعمال کرتے ہیں. جیسے السلام علیکم کہتے ہیں، تو گویا سیدنا مولا علی المرتضیٰ اور سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، سیدنا امام حسن، سیدنا امام حسین علیہ السلام، یہ چاروں نفوس قدسیہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ما ازواج مطہرات، ان کا ذکر تو پہلے سیاق و سباق سے چلا آ رہا تھا، یہ نفوس قدسیہ مل کر آیت تطہیر کا مورد بنے اور یہ اہل بیت بنے، یہ اہل بیت نبوی بنے. امام بیہقی نے جتنا استدلال میں نے آپ کو پیش کیا، امام بیہقی نے اپنی کتاب الاعتقاد میں اس کو بیان کیا ہے، میں حوالہ بھی دے دوں، اپنی کتاب الاعتقاد میں اس کو امام بیہقی نے بیان کیا ہے.
اب اس آیت کریمہ کا جو حوالہ دیا, اس حوالے سے ہم آگے چلتے ہیں. صحیح مسلم میں حدیث صحیح ہے, حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اما بعد, علی ایہا الناس, لوگوں سے, صحابہ کرام کے اجتماع سے خطاب کیا اور فرمایا کہ لوگوں, میں ایک انسان ہوں اور مجھے بلاوا عن قریب آنے والا ہے. بلاوا آئے گا اللہ رب العزت کی بارگاہ سے, تو میں لبیک کہہ کے اس کے حضور پیش ہو جاؤں گا. اللہ کا پیغام لانے والا ہے عن قریب اس کا فرشتہ, میں اس کو لبیک کہہ کے جاؤں گا. آقا علیہ السلام نے اتنی بات کہہ کر ارشاد فرمایا کہ اب میں تمہیں ایک وصیت کر رہا ہوں. فانما انا بشر یوشک ان یاتی رسول ربی فاجیب. اب میری وصیت سن لو, میں جانے سے قبل تمہیں ایک نصیحت اور وصیت کر دوں. وہ کیا فرمایا, انا تارکن فیکم ثقلین. یہ جو میں نے پہلے نصیحت کی تھی کہ جہاں ضرورت پڑے خطابات سنا کریں اور کتب کو پڑھا کریں, مجھے علم ہے بہت سے لوگ جنہوں نے محبت سے, رغبت سے, یکسوئی سے خطاب سنے ہیں, کتب پڑھی ہیں, مجھے علم ہے ان کے عقائد درست ہو گئے ہیں, بہتر ہو گئے, بدل گئے, مجھے علم ہے. اور جنہوں نے نہیں سنا ان میں ابہام اور اشکال اور تشکیق رہتی ہے. اس سے فائدہ, یہ آپ کی وراثت ہے, آپ کا سرمایہ ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تمہارے اندر دو بڑی اہمیت کی, قدر و منزلت کی اہم چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. یہ حدیث صحیح مسلم کی ہے اور حدیث صحیح ہے, یعنی یہ ان احادیث میں سے نہیں ہے جن کی سند پر کوئی جرح کرنے کی ضرورت ہو کہ یہ صحیح ہے یا نہیں, ان بحثوں سے ماورا ہے. امام مسلم نے اس کو روایت کیا فضائل صحابہ میں صحیح مسلم کے اندر, امام احمد بن حنبل نے مسند میں روایت کیا, امام بہقی سمیت بہت سے ائمہ نے, اس کا کوئی شمار ہی نہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا میں تمہارے اندر دو بڑی وزنی چیزیں جن کی اہمیت, جن کی ناگزیریت اور جن کی قدر و منزلت تمہارے اندازے سے باہر ہے, وہ چھوڑ کے جا رہا ہوں. فرمایا وہ کون سی ہیں, کتاب اللہ فیہ الہدیٰ والنور, فخذوا بکتاب اللہ واستمسکوا بہ فحس علی کتاب اللہ ورغب فی. فرمایا دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, پہلی چیز اللہ کی کتاب ہے قرآن مجید, اس کے اندر ہدایت بھی ہے نور بھی ہے, اس کو تھام لو. آقا نے اس کی اہمیت بیان کی, ترغیب دی. ثم قال, اور فرمایا دوسری چیز اہل بیتی, میری اہل بیت. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن مجید کے ساتھ جوڑ کر اپنی اہل بیت کا ذکر کیا. ایک فتنہ خارجیت کی خرابی ایک یہ ہے کہ آپ جب اہل بیت اطہار کی محبت کا, مودت کا, ان کی عظمت کا, قدر و منزلت کا, ان سے عقیدت کا ذکر کرتے ہیں اور بیان کرتے ہیں, جتنا زیادہ بیان کرتے ہیں آپ پر شیعہ ہونے کی تہمت لگا دی جاتی ہے. یہ اس فتنہ خارجیت میں سے ایک فتنہ ہے, ایک ایسی تہمت لگا دیں کہ آپ ڈر کر بدک کر پھر اہل بیت کا نام نہ لیں. ایسی تہمت لگانے والوں کی اتہام کی روش سے کبھی نہ گھبرائیں, یہ آپ کا ایمان ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا میں اس دنیا سے اللہ کے حضور واپس جانے سے قبل تمہیں وصیت کر رہا ہوں کہ دو بڑی بھاری اہمیت کی عظیم چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ان کو تھام لینا, ایک قرآن اور ایک میری اہل بیت. اب قرآن اور اہل بیت کو جوڑ کر بیان کرنا یہ عقیدہ اہل سنت ہے, یہ ان کا مقام اور ان کی قدر و منزلت ہے. اور پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا
اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، تین بار فرمایا لوگوں میں تمہیں اپنی اہل بیت کے بارے میں اللہ کی یاد دلاتا ہوں، یعنی اللہ کا خوف دلاتا ہوں، میری اہل بیت کے حقوق کی ادائیگی میں کوتاہی نہ کرنا، اللہ سے ڈرنا، میرے اہل بیت کے ادب، عزت، عقیدت، مودت اور محبت اور ان کی تعظیم و احترام میں کوئی کمی کجی کوتاہی نہ کرنا، اللہ سے ڈرنا، میرے اہل بیت کی عظمت کی پہچان میں کسی لغزش اور کسی ریلیکس ہو کر ہلکی چیز نہ سمجھنا، اللہ سے ڈرنا، تین بار فرمایا، یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک یہاں ختم ہوئی، یہ اہل بیت پاک کی اہمیت. پھر یہ حدیث زید بن ارکم سے امام احمد بن حنبل نے روایت کی، الگ حدیث دے رہا ہوں، اور امام ترمذی نے روایت کی، امام نسائی نے، ابن ابی شیبہ نے اور حاکم نے، اس کے الفاظ سننے والے ہیں. اس میں آقا علیہ السلام نے فرمایا انی تارکم فیکم ما ان تمسکتم بہی لن تدلوا بعدی، لوگوں میں تمہارے اندر دو ایسی عظیم چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایسی عظیم چیزیں اگر ان دونوں کا دامن تھام لوگے، دونوں کا، تو میرے بعد کبھی گمراہ نہیں ہوگے، لن تدلوا بعدی، کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اور اگلا لفظ بڑا عجیب ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا احدہما اعظم من الاخر، ان ہر دو چیزوں میں سے ہر ایک چیز دوسری سے اعظم ہے. دو چیزیں بتا رہا ہوں، ان کا دامن تھامو، دونوں میں سے ہر ایک دوسرے سے افضل اور اعلیٰ ہے. آپ اندازہ کر لیں میرے آقا نے کتنی بڑی بات فرما دی. اہل بیت اطہار کی عظمت کو اتنے بیان کرنے کو اگر کوئی شیعیت کا نام دے، اسے اللہ کا خوف کرنا چاہیے کہ آقا علیہ السلام زبان مبارک سے کیا فرما رہے ہیں. آپ فرما رہے ہیں کہ احدہما اعظم من الاخر، ان دو چیزوں میں سے ہر ایک دوسرے سے بڑی. کتاب اللہ حبل ممدود من السماء الى الارض، ایک اللہ کی کتاب قرآن، وہ ایک رسی کی مانند ہے جو آسمان سے زمین تک ہے، اور اللہ کی ہدایت کا ایک سلسلہ اس کے ذریعے جاری، متصل ہے تمہارے ساتھ. اور دوسرا وَعِطْرَتِ اَحْلُ بَيْتِ، دوسری میری عطرت اور میری اہل بیت. اور فرمایا وَلَنْ يَتَفَرَّقَا حَتَّى يَارِدَا عَلَيَّ الْحَوْدِ، قرآن اور میری اہل بیت دونوں آپس میں کبھی جدا نہیں ہوں گے، حتیٰ کہ قیامت کے دن جب میں حوض کوثر پہ کھڑا ہوں گا اپنی امت کو حوض کوثر کا پانی پلانے کے لیے، تب بھی قرآن اور میری اہل بیت اکٹھے میرے پاس آئیں گے. یعنی آقا علیہ السلام نے قرآن مجید اور اہل بیت نبوی، ان کے رشتے کو کبھی نہ کٹنے والا رشتہ قرار دے دیا ہے. لہذا جس شخص کا قرآن پر ایمان ہے، اگر وہ مومن ہے، تو محبت اور مودت اہل بیت کی اس کے دل سے کم نہیں ہو سکتی. اور جو فیل کرتا ہے کہ اہل بیت نبوی کی محبت و مودت اس کے دل میں کم ہے، یا بعض ایسے نعرے لگاتا ہے، بعض ایسے کام کرتا ہے، ایسی تبلیغ کرتا ہے، ایسے جلسے کرتا ہے، ایسے عنوانات بناتا ہے، ایسے موضوعات لوگوں تک اور ایسے پیغامات پہنچاتا ہے جس کے ذریعے لوگ اہل بیت اطہار اور مولا علی المرتضیٰ اور حسنین کریمین ان کی شان کے بارے میں متذبذب ہو جائیں، ان کے بارے میں انہیں تشکیک پیدا ہو جائے، ابہام پیدا ہو جائے، اور ان کی قدر و منزلت کے بارے میں ڈگمگا جائیں کہ پتہ نہیں یہ درست تھے یا وہ درست تھے، پتہ نہیں وہ سچے تھے یہ سچے تھے، یہ اور وہ میں انسانی ذہن پڑ جائے. جو آدمی اس طرح کی گفتگو کرے وہ صرف منکر اہل بیت نہیں، وہ منکر قرآن بھی ہے اور وہ منکر مصطفیٰ بھی ہے، کیونکہ آقا علیہ السلام نے ان کو جوڑا ہے. پھر حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ، امام احمد بن حنبل نے مسند میں روایت کی ہے حدیث صحیح، اس کے لفظ بدل بدل کے میرے آقا نے الفاظ استعمال کیے. اس میں فرمایا انی تارکن فیکم خلیفتین،
میں تمہارے اندر اپنے دو نائب چھوڑ کے جا رہا ہوں، دو نائب، ایک قرآن اور ایک میری اہل بیت و عترت. اور پھر فرمایا وَإِنَّهُمَا لَنْ يَتَفَرَّقَا حَتَّى يَارِدَ عَلَيَّ الْحَوْضُ، وہ قیامت کے دن حوض کوثر پر ورود تک قرآن اور میری اہل بیت کبھی جدا نہیں ہوں گے. کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جو قرآن کا دامن تھامتا ہے اس پر واجب ہے کہ میری اہل بیت کا دامن بھی تھامے. اس کے بعد امام ترمذی اور طبرانی روایت کرتے ہیں، حضرت جابر بن عبداللہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے جو حج فرمایا، حجت الوداع، حجت الوداع آخری حج، اس آخری حج کے موقع پر یوم عرفہ، یعنی یوم حج تھا، میدان عرفات میں جو آقا علیہ السلام نے خطبہ دیا، حج کے دن میدان عرفات میں جو خطبہ دیا، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے حج کرتے ہوئے میدان عرفات میں آقا علیہ السلام کے خطبہ میں یہ کلمات سنے. آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، لوگو انی قد ترکت فیکم ما ان اخذتم بہی لن تدلو کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی. حج کے دن عرفات میں فرمایا میں دو چیزیں چھوڑ کے تمہارے اندر جا رہا ہوں، میرے بعد اگر دونوں کو تھامو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے، ایک اللہ کی کتاب اور ایک میری عترت و اہل بیت. پھر مسند بزار میں سیدنا مولا علی المرتضیٰ ہی روایت فرماتے ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا انی مقبود، میں عنقریب اللہ کے حضور جانے والا ہوں. لوگوں کو توجہ دلا رہے ہیں، وَإِنِّي قَدْ تَرَكْتُ فِيكُمُ الثَّقَلَيْنِ، میں بڑی بھاری وزنی قدر و منزلت اور حمیت کی چیزیں تمہیں عطا کر کے جا رہا ہوں، کتاب اللہ و اہل بیتی، اللہ کی کتاب اور میری اہل بیت، وَإِنَّكُمْ لَن تَدِلُّوا بَعْدُ، ان دونوں کو تھام لوگے تو میرے بعد کبھی گمراہ نہیں ہوگے. امام طبرانی نے روایت کیا، اب یہاں کلمات بڑے عجیب. یہ دیکھیے میری طبیعت میں بڑی وسعت، بڑا اعتدال ہے، میں تو ہر ایک کو نصیحت کر رہا ہوں، نہ کسی کے خلاف کوئی گفتگو کر رہا ہوں، نہ کسی طبقے کی موافقت کے لیے کر رہا ہوں، میرا ایمان ہے اللہ رسول کی رضا کے لیے، مگر ہر ایک کی نصیحت اور ہدایت کے لیے، ہر ایک کی نصیحت اور ہدایت کے لیے، اور خاص طور پہ جو اہل سنت والجماعت ہونے کا دم بھرتے ہیں انہیں خصوصی طور پہ بڑی محبت اور درد کے ساتھ متوجہ کر رہا ہوں. آقا علیہ السلام کی طرف سنیے، آپ نے فرمایا انظروا کیف تخلفونی فی الثقلین، آپ نے فرمایا لوگو غور کرو، دیکھو میرے بعد ان دو ثقلین اہم چیزوں میں تم میرا دھیان کیسے رکھو گے، ان دو چیزوں میں میرا حیا کیسے کرو گے، ان دو چیزوں کے اندر مجھے کیسے دیکھو گے، ان دو چیزوں کے اندر میرے بعد کس طرح تعلق دیکھو گے، کس نگاہ سے ان کو دیکھو گے. کیف تخلفونی فی الثقلین، جب فرمایا ان دو اہم ترین چیزوں میں میرے بعد کیا سلوک کرتے ہو. فنادا منادن، ایک شخص ایک صحابی بولا وما الثقلان یا رسول اللہ، وہ بڑی بھاری اہمیت کی چیزیں دو کون سی ہیں یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا کتاب اللہ، طرف بید اللہ و طرف بایدیکم فاستمسکوا به لا تضلوا، ایک چیز فرمایا اللہ کی کتاب قرآن، اس کی رسی کا ایک سرا سمجھے اللہ کے ہاتھ میں ہے، اس کے دست قدرت اور دست ہدایت میں ہے، دوسرا سرا تمہارے دست میں ہے، تمہارے دست طلب میں جڑا ہوا ہے، اور دوسرا فرمایا عترت اور اہل بیت. اور پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا وَإِنَّ اللَّطِيفَ الْخَبِيرَ نَبَّأَنِي، میرے لطیف و خبیر رب نے، میرے رب نے جو لطیف و خبیر ہے مجھے اطلاع دی ہے، میرے رب نے مجھے بتایا ہے اِنَّهُمَا لَنْ يَتَفَرَّقَا حَتَّى يَرِدَ عَلَيَّ الْحَوْضِ، اللہ کی کتاب اور میری اہل بیت قیامت کے دن حوض کوثر پر آنے تک یہ دونوں کبھی جدا نہیں ہوں گے. تو تمہارا ایمان اس کی سلامتی دونوں کے ساتھ جڑے رہنے میں ہے. ایسا عقیدہ، ایسا فکر، ایسی سوچ، ایسا طرز عمل نہ اپنانا جس سے اہل بیت اطہار سے دوری پیدا ہو جائے،
ان کی محبت میں کمی آ جائے، ان کی مودت میں کمی آ جائے، یا ان کے مقابلے میں کسی اور کو اونچا کھڑا کر دو اور لوگوں کے ذہن تقسیم ہو جائیں، جبکہ دونوں طرف عین کبھی نہ برابر تھے، نہ ہیں، نہ ہو سکتے ہیں. زمین اور آسمان جتنا فرق ہے. یہ بات آگے آئے گی. اہل بیت نبوی کے برابر کسی کو بنا کے کھڑا کر دینا اور دونوں طرفوں کو ایک جیسا بنا کے سمجھ لینا، یہ گمراہی ہوگی. آقا نے اس طرف نہیں جوڑا اہل بیت کو، بلکہ قرآن کی طرف جوڑا ہے. میری اہل بیت قرآن کے ساتھ جوڑ رہے ہیں، ان کا میچ قرآن کے ساتھ ہے، کسی اور کے ساتھ ان کا میچ نہیں ہے. پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا، تو میں نے اللہ رب العزت کے حضور سے التجا کی ان کے حق میں، اور پھر تک فرمایا، فلا تقدموہما فتہلکوا. فرمایا، لوگو، یہ قرآن اور میری اہل بیت، ان دونوں پر پیش قدمی نہ کرنا، ان دونوں سے آگے نہ بڑھنا کہ یہ پیچھے رہ جائیں، ہلاک ہو جاؤ گے. فرمایا، ولا تکثروا عنہما فتہلکوا. ان دونوں کی شان میں، قدر و منزلت میں، ان کی محبت اور مودت میں، اور ان کے ساتھ تمسک اور احتسام میں کوئی کمی نہ کرنا، برباد ہو جاؤ گے. فرمایا، ولا تقصروا عنہما، ان کی شان میں قصر نہ کرنا، ان کی محبت و مودت میں کوئی کمی نہ کرنا. اب یہ جو لفظ آقا نے فرمایا، ولا تقصروا عنہما فتہلکوا، ہلاک ہو جائے ہوئے، ولا تعلموہم فانہم اعلم منکم، اور انہیں سمجھانا نہیں، وہ تم سے زیادہ سمجھدار ہیں، وہ قرآن سے جڑے ہوئے ہیں، وہ قرآن کی حقیقی معرفت رکھنے والے ہیں. یہ جو الفاظ آقا علیہ السلام نے فرمایا، ولا تقصروا عنہما، اس کا معنی ذرا سمجھ لیں. قصر کا لفظ، قصر اور قصر، ہر شے میں ایک چیز ہوتی ہے طول، لمبا، اور چھوٹا کر دیں تو اس کو کہتے ہیں قصر، بڑھا دیں تو کہتے ہیں طول، چھوٹا کر دیں تو کہتے ہیں قصر. فرمایا، قرآن اور میری اہل بیت کے بارے میں قصر نہ کرنا، ان کی شان، ان کی قدر و منزلت، ان سے تمسک، ان سے تعلق، ان کی محبت، ان کی مودت اور ان کے ساتھ وفاداری، اس میں قصر نہ کرنا، کمی نہ کرنا. اب یہ کمی، قصر کیا ہے؟ بڑی آسانی سے سمجھ لیں گے آپ، جس طرح نماز قصر ہوتی ہے. آپ ظہر اور عصر کی چار رکعتیں پڑھتے ہیں، عشاء کی چار رکعتیں پڑھتے ہیں، جب سفر میں جاتے ہیں تو نماز قصر ہو جاتی ہے، چار کی دو ہو جاتی ہے، یعنی کم ہو جاتی ہیں. جس طرح اللہ نے اپنی نماز سفر میں کم کرنا گوارا کر لی، سفر میں میری نماز کے فرض کم کر لو، آدھے کر لو، میں خوش ہوں، قبول کر لوں گا. آقا نے اپنی اہل بیت کی شان اور محبت اور مودت میں قصر گوارا نہیں کی. فرما، میری اہل بیت کی شان میں قصر نہ کرنا. یہ حدیث کے لفظ کا معنی سمجھا رہا ہوں، لغت بتا رہا ہوں، لغت بتا رہا ہوں. اور اسی قصر سے لفظ ہے باب تفعیل میں تقصیر. تقصیر کہتے ہیں گناہ کرنا، خطا کرنا. پھر میرے آقا نے فرمایا، ولا تقصروا، میری اہل بیت کی محبت، میری اہل بیت کی قدر و منزلت، میری اہل بیت کا مقام و مرتبہ، میری اہل بیت کی عظمت و مکانت، جب اس کی بات آئے تو تقصیر نہ کرنا، کہیں خطا نہ کر جاؤ، اسے بڑھا لو، کچھ فرق نہیں پڑتا، وہ قرآن سے جڑے ہوئے ہیں، کم نہ ہونے دو، کم نہ ہونے دو. یہ ایمان کا مرکز و محور ہے. تقصیر اسی سے، اسی وجہ سے کم کرنے کو اللہ کے امر کی اہمیت کم کر دی، اللہ کے احکام کی اہمیت کم کر دی، ہلکا سمجھ لیا، اس کو تقصیر کہتے. اسی وجہ سے بندہ گناہ کرتا ہے. فرما، میری اہل بیت کے حق کی ادائیگی میں کبھی تقصیر نہ کرنا، انہیں کم مرتبہ، غیر ضروری سمجھ کر یا کم ضروری سمجھ کر نظر انداز نہ کر دینا. آج یہ جو سوچ ہے کہ اہل بیت کا جو نام لے اس کو اٹھا کے آپ نے شیعہ حضرات کے کھاتے میں ڈال دیا، جو اہل بیت کا نام لے، جو سیدہ کائنات کا نام لے،
جو حسن حسین کا کثرت کے نام لے، جو مولا علی المرتضیٰ کا نام لے، من کنت مولاہ فعلی المولا کہے، تم نے اٹھا کے اسے شیعہ بنا دیا۔ سوچنے کی بات ہے، یہ سب کچھ تاجدار کائنات نے عطا کیا ہے، یہ عقیدہ محمد مصطفیٰ نے دیا ہے، اور فرمایا یہ عقیدہ جو دیے جا رہا ہوں ان میں اس طرح قصر نہ کرنا جیسے سفر میں نماز کی کر لیتے ہو۔ وہ اللہ کا حق ہے، اس کی مرضی پورا لے، کم کرے، معاف کر دے، وہ معاف کر دیتا ہے۔ مصطفیٰ نے فرمایا یہ میری اہل بیت کا حق ہے، اس کی کمی کا حق آپ کو نہیں ہے۔ اگر آپ نے میری اہل بیت کی شان و عظمت میں، ان کی مودت میں، ان کی مزلت میں، اس کی پاسداری میں، ان کی حفاظت میں کوئی کمی کی، تو تم نے قرآن میں کمی کر دی، تم نے شان مصطفیٰ میں کمی کر دی، تمہارے ایمان کی کمی ہو گئی۔ ایسی تاکیدات، اللہ کی عزت کی قسم، آقا علیہ السلام نے اپنی آل بیت اطہار کے علاوہ کسی طبقہ کے لیے نہیں فرمائی۔ اس کے بعد اہمیت صحابہ کرام کی عظمت اور تکریم کے لیے ملتی ہے، مگر یہ انداز اور یہ اسلوب اچھوتے اور نرالے جو اہل بیت پاک کے لیے آقا نے ارشاد فرمائے، یہ منفرد ہے، اس میں کوئی شریک نہیں ہے۔ یہ آپ یہاں تک سمجھ گئے۔ اب ایک اگلی بات جو بڑی اہم ہے، یعنی یہ ذہن میں رکھ لیں، اہل بیت اطہار یا مولا علی المرتضیٰ کے مقابلے میں کوئی ایسا نام اس کا ذکر کرنا جس سے انسان ڈگمگا جائے، متزلزل ہو جائے، اور اس کو یہ خیال آئے کہ ان کی جنگیں ہوئیں، ان کی لڑائیاں ہوئیں، وہ بھی صحابی تھے، یہ بھی صحابی تھے، پتہ نہیں کون حق پر تھا، وہ بھی ٹھیک تھے، یہ بھی ٹھیک تھے، یہ ساری مداہنت اور منافقت ہے، اس سوچ کا ایمان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اہل بیت اطہار اور مولا علی المرتضیٰ کے ساتھ کسی کو برابری میں لا کے کھڑا کرنا ہی بے ایمانی ہے، سوائے خلفائے راشدین کے، یہ خلفائے راشدین کے سوا۔ جو ترتیب ہے خلفائے راشدین کی وہ حق ہے، یاد رکھ لیں آخری خلیفہ راشد مولا علی المرتضیٰ ہے، اور 6 ماہ کے لیے امام حسن مجتبیٰ، اور کوئی خلیفہ راشد نہیں ہے۔ بعد میں ملوکیت، بادشاہت شروع ہو گئی، اس پر ابھی بات آئے گی۔ ان کے مقابلے میں کسی کو لانا اور ایسا ذہن بنانا کہ پتہ نہیں وہ سچ تھے، یہ تھے، دونوں سچ تھے، کوئی بات نہیں کرنی چاہیے، لوگوں کو کنفیوز کر دینا، ان کی سوچوں کو مزمحل کر دینا، تشکیک میں ڈال دینا، یہ ایمان کی نقب زنی ہے، ایمان پر حملہ کرنا دہشت گردی ہے، ایمان پر یہ منافقت ہے، یہ دین کے ساتھ دشمنی ہے، یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ نہیں ہے۔ یہ جو سب حدیثیں ہیں اس میں آپ غور کریں، آقا علیہ السلام نے بار بار لفظ استعمال کیے، انی تارکن فیکم ثقلین، میں تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، اور ان کو فرمایا ثقلین۔ ثقلین کی اہمیت آقا علیہ السلام نے بیان کی۔ ثقل کا لفظ جو ہے، ثقل، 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 الثقل، الثقل، یہ سارے الفاظ، اس کا مطلب ہوتا ہے بڑی وزنی چیز۔ میں دو وزنی چیزیں، بڑی اہمیت کی چیز، بڑی غیر معمولی قدر و منزلت کی چیز، جو سب سے منفرد اور ممیز ہو، اس کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں ثقلان۔ قرآن مجید کے لیے یہ لفظ استعمال کیا خود قرآن نے، قرآن مجید کے لیے خود قرآن نے لفظ استعمال کیا۔ سورہ المزمل فرمایا سنلقی علیک قولا ثقیلا، میرے محبوب ہم آپ کے اوپر یہ جو قول ثقیل ہے، بڑا وزنی، بڑی اہمیت کا حامل، بڑی اونچی قدر و منزلت کا حامل قول یعنی قرآن اتار رہے ہیں، تو قرآن کو قرآن نے قولاً ثقیلا کہا، ثقل، ثقیلا، اور تاجدار کائنات نے قرآن کے ساتھ اپنی اہل بیت کو ملا کر ثقلان کہا۔ جس طرح قرآن کی قدر و منزلت
آپ کم نہیں کر سکتے، اور قرآن کے برابر کوئی اور کتاب نہیں لا سکتے، قرآن کے برابر کوئی اور اس مرتبے پر کوئی کتاب نہیں رکھ سکتے۔ دوسری اس کے ساتھ جڑی ہوئی چیز میری اہل بیت ہے، میری امت کو کوئی طبقہ میری اہل بیت کے برابر درجے میں نہیں رکھا جا سکتا۔ تو آپ نے فرمایا الثقلین، اب ثقلین ہر وہ چیز جو بڑی نفیس ہو، بڑی محفوظ ہو، بڑی قدر و منزلت والی ہو، بڑی وزن والی ہو، بڑی قیمتی اور بڑی اہمیت کی حامل ہو، اس کو کہتے ہیں الثقل اور الثقل۔ آقا علیہ السلام نے اس طرح یہ جو زمینی مخلوق ہے اس میں انسان بھی ہیں، جن بھی ہیں، حیوان بھی ہیں، جمادات بھی ہیں، نباتات بھی ہیں، حیوانات بھی ہیں، ساری مخلوقات زمین پر ہیں، مگر ان میں صرف انسان اور جن، ان دو طبقوں کو قرآن مجید نے ثقلان کہا، ثقلین، دو طبقوں کو ثقلان کہا، اس لیے کہ یہ دو طبقے ایسے ہیں جنہیں اہل عقل اور اہل تمیز بنایا گیا، اہل تمیز، اور ان کی فوقیت ہے زمین کی ساری مخلوقات پر، نباتات پر بھی، جمادات پر بھی، حیوانات پر بھی، الانس والجن، ان کو قرآن نے ثقلان کہا کہ ان کو اللہ نے فضیلت دی ہے، تمیز، امتیاز خیر و شر کے ساتھ، جو کہ باقی زمینی اور مخلوقات کو حاصل نہیں ہے، تو ان کے لیے ثقلان کا لفظ استعمال کیا۔ اور پھر جو چیز محفوظ کی جائے، جس کی عزت، قدر و منزلت، جس کی محبت، جس کی مودت، جس کی اہمیت کو محفوظ رکھا جائے، جس میں کوئی کمی نہ کی جائے، جس پر حملہ نہ کیا جائے، جس کو زک نہ پہنچائی جائے، اس کو ثقلین کہتے ہیں۔ چونکہ قرآن مجید اللہ کے اسرار کی کتاب ہے اور ان اسرار الہیہ کا خزانہ اہل بیت نبوی ہیں، اس لیے ان پر الثقلین کا اطلاق کیا۔ اور ثقل اور ثقل، اب ایک اور نقطہ سمجھ لیں علماء خاص طور پر اور باقی عوام الناس بھی، اس کا ایک معنی بھاری وزن بھی ہوتا ہے، بھاری چیز کو، وزنی چیز کو۔ اب ثقلین سے مراد بڑا وزن والی بھاری چیز بھی ہے، وہ کیوں فرمایا؟ آقا علیہ السلام دیکھ رہے تھے نگاہ نبوت کے ساتھ کہ ہر وہ چیز جس کی حفاظت کرنا تھوڑا مشکل ہو، جس کے حقوق کو ادا کرنا بھاری عمل ہو، مشکل ہو، آسان نہ ہو، جس کے حقوق کا قیام کرنا واجب ہو مگر مشکل ہو، بھاری ہو، اس کے بھاری وزن کی وجہ سے کہ ہر آدمی بوجود وہ حق ادا نہیں کر سکے گا، ان کا حق بڑا بھاری ہے، آقا نے اس بھاری حق کی وجہ سے قرآن اور اہل بیت کو ثقلین کہا۔ اور وہ نظر آ گیا، آج جو اہل بیت کا نام لیتا ہے اس کو تانا ملتا ہے، یہ شیعہ ہو گئے۔ اب آپ سمجھے میں نے کیوں شروع میں بیان کیا، میں نے اس لیے بیان کیا کہ جو اہل بیت کی بات کرے گا، مولا علی المرتضیٰ کی بات کرے گا، سیدہ کائنات کی بات کرے گا، حسنین کریمین کی بات کرے گا، اہل بیت کا نعرہ جپے گا، اس کو تانا دے دیں گے، یہ شیعہ ہو گیا، فتوے لگا دے دیں گے، عام آدمی گھبرا جائے گے، علماء گھبرا جائیں گے، آئمہ خطبہ گھبرا جائیں گے۔ اب اس دور میں اہل بیت کی حرمت، ان کی محبت، ان کی مودت اور ان کے حقوق کی ادائیگی اتنا مشکل اور بھاری کام ہو گیا ہے، اس لیے آقا نے ان کو ثقلین کہا تھا۔ جس طرح قرآن کا حق ادا کرنا آسان کام نہیں، اسی طرح اہل بیت کی محبت و مودت کا حق ادا کرنا آسان کام نہیں۔ ایک ہوا آئے گی، کسی بیرونی طاقت کا فتنہ آئے گا، کوئی پیسے کی لہر آئے گی، خارجیت کی لہر آئے گی، بہک کے آپ چلے جائیں گے، جلسے جلوس شروع کر دیں گے، اہل بیت پیچھے رہ جائیں گے اور ایسے نام لیں گے کہ جن کے نام کی وجہ سے اہل بیت سے محبت فطری طور پر آہستہ آہستہ کم ہوتی چلی جائے گی، اور ان کا نام لینا، کثرت سے ان سے محبت و مودت کی بات کرنا، اس میں آپ کو جھجک اور شرم اور حجاب محسوس ہوگا، بس جب اہل بیت سے ہٹیں گے ایمان چلا گیا آپ کا۔ اس کا بڑا اہتمام کرتے صحابہ کرام، اہل بیت کی مودت اور تکریم کا اہتمام کرتے۔ اسی طرح یہ وہ حدیث ہے جو ساری حدیث و ثقلین بیان کی، اس پر میری پوری کتاب ہے حدیث کی، ایک یہ حدیث و ثقلین پوری ایک کتاب ہے، درر العقدین فی بیان حدیث الثقلین، 40 ہے پوری، پڑھیں آپ۔
اس حدیث کو سیدنا علی المرتضیٰ نے روایت کیا، زید بن ثابت نے، زید بن ارقم نے، جابر بن عبداللہ نے، حضرت ابو حریرہ نے، حضرت ابو سعید الخدری نے، حضرت حذیفہ بن الیمان نے، حضرت حذیفہ بن اسید الغفاری نے، خزیمہ بن ثابت نے، سہل بن سعد نے، عدی بن حاتم نے، عقبہ بن عامر نے، ابو ایوب الانصاری نے، ابو شریع الخزائی نے، ابو قدامہ الانصاری نے، حضرت ابو لیلہ نے، ابو الحیثم بن التیحان نے، عامر بن لیلہ بن دمرہ نے، عبداللہ ابن عباس نے، ابو ذر غفاری نے، ابو رافع نے، ام سلمہ نے، حضرت ام ہانی نے، دمیرہ الاسلمی نے، عبد الرحمن بن عوف نے، عبداللہ بن عمر نے، حتیٰ کہ کثیر تعداد میں یہ جو حدیث و ثقلین ہے یہ صحابہ کرام کی ایک بہت بڑی جماعت نے روایت کی حدیث صحیح ہے، اور یہ حد شہرت اور تواتر کو پہنچ چکی ہے۔ اب میں نے عرض کیا یہ وتیرہ صحابہ کرام کا تھا، صحابہ کرام اہل بیت اطہار کی مودت میں بڑا اہتمام کرتے ہیں۔ سیدنا صدیق اکبر کے اقوال اور آپ کے سیرت طیبہ ہے، سیدنا فاروق اعظم کی ہے، سیدنا عثمان غنی کی ہے، دیگر صحابہ کرام اور تابعین اور اتباع و تابعین کی ہے، مگر قلت وقت کے پیش نظر ایک حدیث سیدنا صدیق اکبر کے فرمان پر پیش کرتا ہوں، اور وہ بھی صحیح بخاری سے، وہ بھی صحیح بخاری سے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وصیت کیا کرتے، اور اس حدیث کو روایت کیا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کان یقول ارکبو محمدن فی اہل بیتہ، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے کہ لوگوں حضور کی اہل بیت میں سیدنا محمد مصطفیٰ کو دیکھا کرو، اس کا معنی ہے وحفظوہ وحفظوہ فیہم وحفظوہ فیہم۔ امام ابن حجر عسقلانی نے بیان کیا، اب اس کی شرح، یہ حدیث بخاری کی ہے اور شرح اس کا معنی بیان کر رہا ہوں حافظ ابن حجر عسقلانی کی فتح الباری سے، اور امام بدر الدین العینی الحنفی ان کی عمدۃ القاری سے، اور جمیع محدثین نے، امام ابن حجر عسقلانی نے فرمایا کہ سیدنا صدیق اکبر کے ارشاد کا جو معنی ہے وہ سمجھے، فرمایا وحفظوہ فیہم کہ لوگو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کی حفاظت کرو اہل بیت کے اندر، وحفظوہ فیہم حضور کی شان کی حفاظت کرو، عظمت مصطفیٰ کی حفاظت کرو، محبت مصطفیٰ کی حفاظت کرو، تکریم و تعظیم مصطفیٰ کی حفاظت کرو، حضور کی شان کی، حضور کی حرمت کی حفاظت کرو، کس طرح؟ فیہم اہل بیت کے اندر، یعنی حضور کی اہل بیت کو عزت دو، ان کو عزت دینا مصطفیٰ کو عزت دینا ہے، اہل بیت محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم ان کے حقوق کی رعایت کرنا حقوق مصطفیٰ کی نگرانی کرنا ہے، اہل بیت نبوی کی عظمت کی پہرے داری کرنا شان مصطفیٰ کی پہرے داری کرنا ہے۔ علماء اہل سنت اور مبلغین اہل سنت اور داعیان عقیدہ اہل سنت اور پیروکاران عقیدہ اہل سنت سوچیں، جب کوئی عمل کریں، جب تقریر کریں، جب تبلیغ کریں، جب اپنی مسجدوں کا نام رکھیں، کسی جلسے کا عنوان رکھیں، کسی بیٹے بچے کا نام رکھیں، جو کام کریں اس میں دیکھیں کہ اس میں اہل بیت کے اندر مصطفیٰ کی حفاظت ہو رہی ہے یا نہیں۔ پر نام لو تو دیکھو وحفظوہ فیہم کہ کیا اہل بیت کے اندر شان مصطفیٰ کی حفاظت ہو رہی ہے یا نہیں۔ اگر آپ اہل بیت کی شان کی حفاظت میں جلسے جلوس نہیں کر سکتے اور مولا علی المرتضیٰ کے ولادت اور وصال کے عرس نہیں منا سکتے اور اہل بیت کی عزت اور حرمت و ناموس کے ڈنکے نہیں بجا سکتے، تو کم سے کم ایسے کام تو نہ کرو کہ جن کے کرنے سے ان کی شان میں لوگوں کے ذہن میں خلل آ جائے، ایسے تو نہ کرو۔ حضور کا فرمایا، حضور کا حیا کرو اہل بیت کے اندر۔
اہل بیت کے آئینے میں تمہیں مصطفیٰ نظر آئیں گے. یہ حدیث بخاری ہے, اور کس کا مشرب ہے؟ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نام لینا بڑا آسان ہوتا ہے, ہم اہل سنت ہیں, ہم صدیق اکبر کو ماننے والے ہیں, یہ بات جملہ بڑا آسان ہوتا ہے, مگر ان کی روش کو اپنانا ہوتا ہے. لفظ دیکھیے کتنے عظیم بات کیے, قال ارکبوا محمدا فی اہل بیتہ, کتنی معرفت کی بات کی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, کہ محمد مصطفیٰ کی عظمت کے حقوق کی پہرے داری کرو ان کی اہل بیت کے اندر, شان مصطفیٰ کی حفاظت کرو کہاں؟ اہل بیت کے اندر. یہ ہے مسلک صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور پھر فرمایا ولا تؤذوہم, ان کو اذیت نہ دو, ولا تسیئوا الیہم, ان کے ساتھ کوئی خطا کوئی زیادتی برائی نہ کرو. اور یہ معنی بھی بیان کیا محدثین نے, وقیل المعنی شاہدوہ فیہم, اہل بیت کے اندر مصطفیٰ کو دیکھو, یہ معنی بھی بیان کیا, اہل بیت کے نفوس قدسیہ کے آئین میں مصطفیٰ کو دیکھو. مومن وہ ہے, مومن وہ ہے جو سیدہ فاطمہ الزہرا کے آئینے میں مصطفیٰ کو دیکھے, مومن وہ ہے جو حسن مجتبیٰ کے آئینے میں مصطفیٰ کو دیکھے, مومن وہ ہے جو امام حسین کے آئینے میں مصطفیٰ کو دیکھے, اور مومن وہ ہے جو مولا علی المرتضیٰ کے آئینے میں مصطفیٰ کو دیکھے. علی المرتضیٰ کا حیا کرو مصطفیٰ کے حیا میں, علی المرتضیٰ کی عظمت پر, مولا علی کی عظمت پر پہرے داری کرو, شان مصطفیٰ کی پہرے دار بن کر. کیوں؟ محدثین فرماتے ہیں لأن الجزء من الکل, چونکہ جز کل میں سے ہوتا ہے, مصطفیٰ کل ہیں, اہل بیت انہی کا جز ہے. جب جز کو دیکھتے ہیں تو کل کے اثرات نظر آتے ہیں. اب جو بڑی اہم چیز دیکھنے والی وہ یہ کہ اس اہل بیت کا جب تذکرہ ہو گیا اس میں مولا علی شیر خدا کہاں کھڑے ہیں, اہل بیت نبوی میں مولا علی المرتضیٰ کہاں کھڑے, ان کا مقام کیا ہے؟ اب اس نقطے کی طرف آتا ہوں. حدیث صحیح سنا رہا ہوں, اور وہ حدیث صحیح بھی صحیح مسلم کی حدیث جس میں کسی جرح کی کوئی ضرورت نہیں, حدیث صحیح ہے, اور سینکڑوں کتب حدیث میں ائمہ حدیث نے بطور صحیح سند اور حسن سند روایت کی. اور روایت کون کر رہی ہیں اس حدیث کی؟ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا. حدیث کی راوی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا, ام المومنین. حدیث مسلم شریف. ام المومنین فرماتی ہیں کہ ایک دن آقا علیہ السلام باہر تشریف لائے, اور کالے رنگ کی اون کی کالی کملی, کالی اون کی کملی, کالے رنگ کی اونی کملی اوڑی ہوئی تھی جو کالے بالوں کے ساتھ تھی, اس پر کجابوں کے نشان تھے, اونٹوں کے نشان تھے. آپ اوڑھ کر بیٹھے, تشریف فرما ہیں, اتنے میں آقا علیہ السلام جب بیٹھے ہیں فجاء الحسن ابن علی, حضرت حسن مجتبیٰ آ گئے. آقا علیہ السلام نے اپنی کملی اٹھا کر حسن مجتبیٰ کو کملی کے اندر داخل کر دیا. ثم جاء الحسین, پھر امام حسین آ گئے, آقا نے کملی اٹھا کر حسین کو بھی داخل کر دیا. فداخل معه. ثم جاءت فاطمہ, پھر فاطمۃ الزہرا آئی, فادخلها, کملی اٹھا کے ان کو بھی اندر داخل کر دیا. ثم جاء علی فادخله, پھر حضرت علی آئے, آقا نے کملی اٹھا کر ان کو بھی کملی کے اندر داخل کر لیا. ایک بات مجھے بتائیں, آپ میں کئی لوگ دادا ہوں گے کئی نانا ہوں گے, کئی دادا ہوں گے کئی نانا ہوں گے, میں بھی دادا بھی ہوں نانا بھی ہوں, میں بھی پیار کرتا ہوں اپنے پوتے پوتیوں نواسے نواسیوں کے ساتھ. مجھے علم ہے کہ پیار کی انتہا کیا ہوتی, مجھے علم ہے کہ پیار کی, بولیے,
انتہا کیا ہوتی ہے مجھے اندازہ ہے آپ کو بھی ہوگا. آپ اس کو جس حد تک بھی لے جائیں اپنے چشم تصور میں لے جائیں, انتہا تر پہنچ جائیں اپنے تصور میں محبت. کبھی ایسا بھی دیکھا کہ ایک کملی اور اونی چادر اوڑھ کے بیٹھے ہیں, اس میں آپ ایک پوتے کو بھی کملی کے اندر بٹھا لیں, دوسرے پوتے کو بھی بٹھا لیں, نواسے یا نواسے کو دوسرے کو بٹھا لیں, دو نواسوں کو, اپنی شہزادی اپنی صاحبزادی کو کملی چادر کے اندر بٹھا لیں, داماد کو بھی بلا کے کزن ہے اس کو بھی اندر بٹھا لیں. کبھی آپ نے اپنی محبت میں وارفتگی میں ایسا کیا کہ چار تن اپنی چادر کے اندر اٹھا کے ڈھانپ کے بیٹھ جائیں؟ کبھی کیا؟ مجھے بتائیں کبھی کسی نے کیا ہو, ایمانداری سے ہاتھ کھڑا کر دے. میں نے کبھی نہیں کیا, میں نے کبھی نہیں کیا. حد ہوتی ہے, چلو پوتے نواسی کو اس کو کر کے بندہ کر لیتا ہے پیار سے, گلے لگا لیا بیٹھا لیا, میں کرتا رہتا ہوں, چادر کے اندر چھپا لیا, ہو جاتا ہے. چلو دو پوتے پوتیاں ہیں, دو نواسے نواسی ہیں, دونوں کو گود میں بٹھا کے اوپر کملی ڈال لی, چادر ڈال لی, سمجھ میں آتی ہے. اس سے اگلی بات سمجھ میں نہیں آتی. بڑی صاحبزادی کو بھی کملی کے اندر ڈال دیں اور داماد کو بھی کملی کے اندر ڈال دیں چادر کے اندر, کزن کو. ایسا میں نے کبھی کسی کو کرتے نہیں دیکھا, بس نہ کبھی سنا ہے سوائے تاجدار کائنات محمد مصطفیٰ کا. یہ کوئی معمولی عمل نہیں تھا, یہ ایک میسج تھا, یہ ایک میسج تھا کہ تم یہ کام نہیں کر سکتے. میں علی کو اپنی کملی کے اندر بغل میں لے کے بیٹھا ہوں, ادھر فاطمہ الزہرا کو کملی کے اندر چھپا کے بیٹھا ہوں. اب جو علی پر زبان درازی کرے گا وہ میری ذات پر کرے گا, جو فاطمہ الزہرا کی طرف انگلی اٹھائے گا وہ میری ذات پر اٹھائے گا, جو حسن حسین پر اٹھائے گا وہ میری ذات پر اٹھائے گا. ایک میسج دینا تھا, اور کیا کن کے سامنے؟ تاکہ میسج پوری امت کو ان کے ذریعے دیا جائے جن کو ام المومنین کہتے ہیں, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تاکہ بڑا سے بڑا خارجی بھی انکار نہ کر سکے. اب یہ روایت مولا علی شیر خدا خود نہیں کر رہے, سیدہ فاطمہ الزہرا نہیں کر رہی, روایت اس واقعے کی ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو خود آدھا دین ہیں, وہ روایت کر رہی کہ آقا نے ان ساروں کو اپنی کملی میں رکھ لیا اور چھپا کر پھر آیت پڑی, انما یرید اللہ لیذھب عنکم اہل البیت لیطہرکم تطہیرا. یہ آیت ان پر پڑی, اللہ تمہیں پاک صاف کرنا چاہتا, تخصیص فرما دی. اب جو حضور کی کملی میں چھپ کر حضور کے ذات اقدس کا حصہ بن کے بیٹھے ہیں, ان سے محبت اور ان کے جلسے جلوس اور ان کے نعرے اور ان کی شان کے ترانے گانا مومن کو یہ زیب دیتا ہے, یا ایسے نعرے اور ایسے ترانے کہ جو مولا علی المرتضیٰ کے بارے میں شک و شبہ پیدا کر دیں؟ ایمان کیا کہتا ہے, نسبت محمدی کیا کہتی ہے, مصطفیٰ کا حیا کیا کہتا ہے, حضور کی محبت کیا کہتی ہے, میرے آقا کا عمل کیا کہتا ہے؟ مومن کبھی ایسا کام نہیں کر سکتا جو زین کو بانٹ دے, ان کی محبت پر جا کر تقسیم کر دے, نہیں. پھر یہ حدیث حضرت عمر بن ابی سلمہ وہ روایت کرتے ہیں الگ الگ, پھر وہ کہتے ہیں جب یہ آیت نازل ہوئی, ان کے الفاظ یہ ہیں کہ یہ آیت حضرت ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں اتری, آقا وہاں تشریف فرما تھے. جب آیت کریمہ اتری, آیت اہل بیت, آیت تطہیر جب اتری, فدعا فاطمہ تھا, آقا علیہ السلام نے پیغمبر بھیج کر فاطمہ کو بلا بھیجا, آیت اتری تو فرمایا جاؤ میری بیٹی فاطمہ کو بلا لاؤ اور حسن کو بلا لاؤ اور حسین کو بلا لاؤ اور علی کو بلا لاؤ. اب یہ دوسری حدیث ہے, چاروں کو پہلے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ وہ آئے اور حضور کملی میں ڈالتے گئے اور پھر فرمایا. اب اس روایت میں ہے کہ آقا نے بلا بھیجا, وہ آتے گئے حضور کملی میں چھپاتے گئے اور فرمایا فجل لهم بکساء, ان کو چادر میں چھپا لیا, وعلی خلف ظهره فجل له بکساء, علی کو اپنے پشت کے ساتھ پیچھے کھڑا کر دیا اور اس پر بھی کملی ڈال دی, ان پر بھی چھپا لیا. ثم قال اللهم هؤلاء اهل بيتي
اے اللہ یہ میری اہل بیت ہے. پھر دوہرا رہا ہوں، ازواج مطہرات کو تو کوئی مومن نکال نہیں سکتا، وہ تو آیت کریمہ کا سیاق و سباق کی ازواج مطہرات کا ذکر ہے، یہ اتری ان کے لیے تھی، اس کے اندر یہ جو حصہ آیا، فرمایا میرے مولا یہ میری اہل بیت، ان کو میں شامل کر رہا ہوں اس قرآن کی آیت میں، تو نے شامل کیا ان کو کم کہہ کر، میں نے شامل کیا کملی ڈال کر، تو نے شامل کیا لیطہر کم کہہ کر، میں نے شامل کیا انہیں اہل کسا بنا کر. پھر اسے ماکل بن یسار نے بھی روایت کیا، حضرت ابی الحمراء نے روایت کیا، انس بن مالک نے روایت کیا، پھر حضرت ام سلمہ بھی روایت کرتی ہیں. الغرض بہت ساری حدیث ہیں، مسند احمد بن حنبل نے آئی، یہ اس کو امام ترمذی نے روایت کیا، امام حاکم نے روایت کیا، اور شرط بخاری پر یہ حدیث صحیح ہے، شرائط بخاری پر صحیح ہے، اور بہت ساری کتب حدیث میں مختلف طرک سے مختلف صحابہ سے یہ آیت نازل ہوئی. اور اگلی بات سنیے، جب یہ آیت اتر آئی تو آقا علیہ السلام کا 6 ماہ تک یہ معمول رہا. کب تک بولیے؟ 6 ماہ تک معمول رہا. جب نماز فجر کے لیے گھر سے نکلتے تو باب فاطمہ اور باب علی المرتضیٰ کے آگے آتے اور ادھر جا کر آواز دیتے ان کو. 6 ماہ تک آقا علیہ السلام کہتے یا اہل البیت نماز کے لیے چلو. جب آیت اتری اہل البیت کی اور آیت تطہیر، 6 ماہ تک میرے آقا ان کے دروازے پر ان کے اہل بیت ہونے کا نعرہ لگاتے رہے، آواز بلند کرتے رہے، تاکہ کسی کو شک و شبہ نہ رہے کہ مصطفیٰ علی سے کتنا پیار کرتے ہیں، مصطفیٰ فاطمہ سے کتنا پیار کرتے ہیں، مصطفیٰ حسن اور حسین سے کتنا پیار کرتے ہیں. ان کے دروازے پر اہل البیت کا نعرہ بلند کرتے رہے. انس ابن مالک روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یمر بباب فاطمہ 16 اذا خرج الى صلاۃ الفجر یقول الصلاۃ یا اہل البیت. 6 ماہ تک تاجدار کائنات باب فاطمہ پر جا کر دروازہ فاطمۃ الزہرا پر آواز دیتے رہے، اے اہل بیت نماز کا وقت ہو گیا، اہل بیت کہہ کے جگاتے، تاکہ قیامت تک امت کے ہر فرد کو میرے مصطفیٰ کی آواز اس کے کانوں میں گونجے، یہ میری اہل بیت ہے، یہ میری اہل بیت ہے. جب رشتے تعلق قائم کرنا تو اس کا خیال رکھ کے قائم کرنا کہ کدھر جا رہے ہو اور کدھر نہیں جا رہے ہو. واضح کر دیا ان حدیث صحیحہ سے کہ مولا علی المرتضیٰ کو کس طرح آقا نے کملی کے اندر داخل کر کے اس قرآنی آیت کا مورد قرار دیا اہل بیت. اب ایک دو حدیثیں، یہ میری ایک پوری کتاب ہے الکفایہ، اس میں میں نے حدیث ولایت علی کی من کنت مولاہ فعلی مولاہ، اس حدیث کے 153 طرق حدیث کے اسانید جمع کی ہیں، 153 طرق اس حدیث کے جمع کی ہیں اس کتاب میں. اس میں امام ابن عقدہ نے بہت پہلے زمانے میں 100 طرق جمع کیے تھے، علامہ زہبی نے 25 طرق جمع کیے تھے 125، بعد ازاں 28 طرق عمر بھر کی ورق گردانی اور محنت کے بعد میں نے اور تحقیق کر کے اضافہ کیا اور 125 طرق کو 153 طرق تک پہنچایا. صرف یہ ایک حدیث من کنت مولاہ فعلی مولاہ، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. اس کا مطلب کیا تھا؟ فرمایا جس کا مولا علی نہیں ہے اس کا مولا محمد نہیں ہے، یہ سمجھانا چاہ رہے تھے. جو علی کو مولا نہیں سمجھتا وہ مجھے اپنا مولا نہ جانے، میں اسی کا مولا ہوں جس کا علی مولا ہے، اور جس کا میں مولا ہوں اسی کا علی مولا ہے. میرا مولا ہونا اور علی کا مولا ہونا ایک ہے. مومن وہ ہے جس کی موالات نبی کے ساتھ بھی ہے اور علی کے ساتھ بھی ہے. جو کہے کہ نبی کے مقابلے میں تو میں کسی اور کو کھڑا نہیں کرتا مگر علی کے مقابلے میں کسی اور سے زیادہ عقیدت مندی اور نیاز مندی کا اظہار کرتا ہوں تو شرم کی بات ہے. اس کا علاقہ نبی سے بھی ٹوٹ گیا، اس کا علاقہ نبی سے ٹوٹ گیا. یہ حدیث اس کو 12 عشری صحابہ نے روایت کیا، 17 صحابہ نے کھڑے ہو کے گواہی دی. آقا علیہ السلام حج سے واپس تشریف لا رہے ہیں،
مقام خم پر کھڑے ہو کے آپ نے فرمایا لوگو سنو، الست اولا بالمؤمنین من انفسہم و ازواجی امہاتہم، کیا میں ہر مومن کی جان کے زیادہ قریب نہیں ہوں اور سارے مومنوں کی جان سے زیادہ قریب تر اور محبوب تر میں نہیں ہوں؟ سب نے کہا بلا یا رسول اللہ، آپ ہم سب کی جانوں سے قریب تر ہیں. فرمایا کیا میری ازواج مطہرات تم مومنوں کی مائیں نہیں ہیں؟ عرض کیا یا رسول اللہ مائیں. فقلنا بلا یا رسول اللہ حق ہے. قالا اگر میں تم سب کی جانوں سے قریب ہوں تو سن لو، فمن کنت مولاہ فعلی مولاہ اللہم والمن والاہ وآدمن آداہ، تو سن لو جس کا میں مولا ہوں اسی کا علی مولا ہے، اے اللہ تو بھی اسی کا مولا بن جو علی کو مولا سمجھتا ہے، اور جو علی کو اپنا محبوب جانتا ہے تو اس سے محبت کر، اور جو علی سے دور ہوتا ہے تو اس سے دور ہو جا، جو علی سے بغض و عداوت رکھتا ہے تو اس سے عداوت رکھ. اور آقا علیہ السلام نے پھر فرمایا، عمران بن حسین راوی ہے، ان علی منی وانا منہ وہو ولی کل مؤمن بعدی، آقا نے فرمایا علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں اور میرے بعد علی ہر مومن کا ولی ہے، علی ہر مومن کا ولی ہے. الغرض میں نے آپ کو بتایا 153 طرق سے یہ حدیث ہے، 90 کے قریب اس کے راوی ہیں صحابہ کرام، 90 کے قریب یہ حدیث اتنی حد تواتر کو پہنچی ہوئی ہے. اس پر پوری کتاب ہے میری، میں اگلے حصے کے مضمون کے اگلے حصے کی طرف جا رہا ہوں. اہل علم اپنے شوق سے اس پوری کتاب کو پڑھیں، میں نے جر و تعدیل کی ہے ایک ایک طریق پر اور حدیث کے اوپر محدثانہ طریق سے جر و تعدیل کی ہے، ہر اعتراض کا رد کیا، جواب دیا ہے. اب آ جائیے، جب یہ چیز ہمارے سامنے آ گئی، اب اہل سنت والجماعت کا عقیدہ، صحابہ کرام کے مابین کچھ مشاجرات بھی ہوئے، جنگ جمل ہوئی، جنگ صفین ہوئی، خاص طور پہ دو مشاجرات، تیسرا تو خوارج کے ساتھ ہوا، خارجیوں کا، نہروان وغیرہ، وہ خارجی اس میں فریق تھے. صحابہ کرام کے درمیان وہ بھی انسان تھے، کچھ اختلافات بھی ہوئے، مگر اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے، یہ بات سمجھنے والی، عقیدہ یہ ہے کہ مولا علی المرتضیٰ کے زمانے میں جب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہو گئی، آپ کی شہادت کے بعد مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم خلیفہ راشد ہوئے، جب وہ خلیفہ راشد ہوئے تو ان کا جو زمانہ خلافت تھا، جب آپ کی بیعت ہو گئی، آپ کی خلافت کا اعلان ہو گیا، تو اس کے بعد آپ ہی خلیفہ راشد تھے جس نے، خاص صحابہ کرام میں سے، بوجود آپ کی خلافت کو تسلیم نہیں کیا اور کوئی اقدام کیا، اس کو ائمہ اہل سنت نے اول دن سے آج تک اس کو خروج اور بغاوت قرار دیا ہے، جس نے مولا علی المرتضیٰ کے زمانے میں ان کی خلافت کو قبول نہیں کیا اور کوئی اقدام کیا، اس کو ائمہ اہل سنت نے بالاجماع بغیر اختلاف کے خروج اور بغاوت قرار دیا، اور اس طبقے کو خود آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بغاوت قرار دیا تھا، حضور علیہ السلام نے بغاوت قرار دیا تھا. عقیدہ یہ ہے، اختلافات ہوئے، مگر کسی مسلمان کو اہل سنت عقیدے میں یہ حق نہیں کہ وہ صحابہ کرام میں سے کسی پر زبان تان دراز کرے. دو چیزیں ذہن میں رکھ لیں، خاص طور پہ جو مشاجرہ ہے وہ جنگ صفین کا زیادہ معروف ہے، جو اس وقت میں گفتگو میں لوں گا، جو ایک طرف مولا علی شیر خدا ہیں اور وہ خلیفہ راشد ہیں، دوسری طرف ایک طبقہ ہے جس میں کچھ صحابہ بھی تھے اور باقی تابعین اور غیر صحابہ بھی تھے، جنہوں نے خروج کیا آپ کی خلافت کے خلاف، ان کے سربراہ یا ان کو لیڈ کرنے والے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ بھی صحابی ہیں.
اب سن لیں، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہا ہوں، صحابی ہیں، اہل سنت کا 1300 سال میں یہ عقیدہ رہا ہے کہ وہ حق اور خطا کا امتیاز کرتے رہے ہیں، صحیح اور غلط کا امتیاز کرتے رہے ہیں، مگر صحابی میں سے کسی کی شان میں زبان تان دراز نہیں کی، نہ لان کرنا جائز ہے، نہ تان کرنا جائز ہے، نہ سب و شتم کسی پر جائز ہے، نہ کسی کی تکفیر و تفسیق جائز ہے، کسی کو کافر کہنا جائز نہیں، فاسق کہنا جائز نہیں، کسی کو ملون کہنا جائز نہیں، تان کرنا جائز نہیں، سب و شتم گالی دینا جائز نہیں، کف لسان کا حکم ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے، کف لسان، یہ اہل سنت کا عقیدہ ایک بڑا نازک عقیدہ ہے، ادھر ہٹ گئے تو اور مسلک بن گیا، اس طرف ہٹ گئے افراط ہوا یا تفریط، آپ مسلک اعتدال پر اہل سنت پر نہیں رہے، گمراہی کی طرف چلے جائیں گے، اور کف لسان صرف زبان کو بند رکھنا، ایک یہ چیز طے شدہ رہی، ایک یہ طے شدہ رہی کہ حق پر ان سارے مشاجرات میں مولا علی المرتضیٰ تھے، چونکہ گفتگو اس وقت صرف حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تناظر میں ہو رہی ہے، جنگ صفین اور آپ کا جو پورا نظام سیاست و ملوکیت تھا اس حوالے سے ہو رہی ہے، لہذا ان کا سٹینڈ خطا پر مبنی تھا، وہ خاطی تھے، ان کا موقف درست نہیں تھا، اور فقہا نے اور ائمہ اصول الدین نے اپنی تمام کتب اہل سنت کے اندر ان کے اس عمل کو، اقدام کو خروج اور بغاوت تک کا لفظ لکھا ہے، خروج اور بغاوت کا لفظ لکھا ہے، کسی ایک کتاب نے بھی ان کے عمل کی توثیق نہیں کی، میں 1300 سال کے ذخیرہ علم کی بات سند اور دلیل اور حجت کے ساتھ کر رہا ہوں، ائمہ اہل سنت میں کسی ایک نے ان کے طرز عمل کی توثیق نہیں کی، اس کو درست نہیں کہا، اس کا دفاع بھی نہیں کیا، کسی نے دفاع بھی نہیں کیا، نہ ان کی شان میں کسی نے کلابے ملائے، نہ کسی نے قصیدے پڑھے، نہ ان کے لیے جلسے جلوس کیے، نہ ان کی شان میں ترانے بلند کیے، نہ ان کے جھنڈے اٹھائے، نہیں، 1300 سال کا اہل سنت والجماعت کا ذخیرہ علم متفقہ، جس پر اختلاف نہیں ہے، میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، کتابیں پڑھیں، کھنگالیں کتب کو، علم کے سمندر میں غوطہ زنی کریں، آپ کو پتا چلے 1200-1300 سال میں اصول دین اور اصول عقائد کے اور اصول فقہ کے کسی ایک عالم اور فقیہ اور امام نے ان کا دفاع نہیں کیا، ان کے طرز عمل کی توثیق نہیں کی، ان کے قصیدے نہیں پڑھے، ہر ایک نے متفقہ طور پر ان کے طرز عمل کو خروج کہا، بغاوت کہا، اور مولا علی المرتضیٰ کو حق پر کہا، والحق کو کان بید علی، ہر ایک نے لکھا، مگر ساتھ کہا خبردار آپ کا حق نہیں، ان کو مجتہد خاطی کہا، یہ ان کا اجتہاد تھا، وہ خطا پر مبنی ہے، معاملہ اللہ پہ چھوڑا، اور صحابہ کرام میں شامل ہونے کی باعث کف لسان کو حکم دیا کہ کوئی انہیں کافر نہ کہے، میرے لفظ سنیں، کتابوں میں لکھا ہے کہ انہیں کافر نہ کہا جائے، انہیں فاسق نہ کہا جائے، تکفیر نہ کرے منع ہے، حرام ہے، تفسیق نہ کرے منع ہے، لان و تان نہ کرے، لانت نہ بھیجے منع ہے، حرام ہے، سب و شتم نہ کریں، گالی گلوچ نہ کریں حرام ہے، 1300 سال سے ائمہ دین تو یہ کہہ کر دفاع کرتے رہے ہیں کہ لان تان نہ کریں، سب و شتم نہ کریں، ان کو کافر و فاسق نہ کریں، زبان بند رکھیں، یہ عقیدہ کہاں سے نکل آیا، لوگ زبان بند کرواتے رہے 1300 سال تک ائمہ، اور آج یہ عقیدہ کہاں سے آیا کہ آپ ان کے جھنڈے اٹھا لیں اور ان کے نعرے لگائیں اور مسجد بجائے مسجد علی رکھنے کے ان کے نام پہ رکھیں اور ان کی شانوں پر ترانے اور قصیدے گائیں
اور ان کے جلسے کریں اور ان کے عرس منائیں اور یوم میلاد منائیں. خدا کے لیے مجھے بتا دو 1300 سال میں یہ عقیدہ میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا. نہ اہل سنت والجماعت جو بریلوی مکتب فکر کہلاتا ہے نہ ان کے ہاں دیکھا, نہ اہل سنت والجماعت میں جو علماء دیوبند ہیں دیوبندی مکتب فکر, نہ ان کے ہاں دیکھا. یہ سن لیں میں ضمانت کے ساتھ کہہ رہا ہوں, نہ اہل حدیث مکتب فکر میں دیکھا جن کو سلفی کہتے ہیں, نہ حنفیوں میں دیکھا, نہ مالکیوں میں, نہ شافعی میں, نہ حنبلی میں, نہ مقلدین میں, نہ غیر مقلدین میں, نہ اشاعرہ میں, نہ ماتریدیہ میں, نہ علماء میں, نہ صوفیہ میں, نہ محدثین میں, نہ فقہا میں. 1300 سال میں صرف ایک ہی عقیدہ رہا کہ غلطی پر تھے, ان کا طرز عمل خروج تھا, کسی نے بغاوت کہا. کیوں؟ کہ خلیفہ راشد کے خلاف نکلے تھے, صرف اتنی بات. مگر چونکہ عمل سخت ہے ساتھ کہہ دیا خبردار لان تان نہیں کر سکتے, سب و ستم نہیں کر سکتے, معاملہ اللہ پہ چھوڑا, زبان کو بند رکھیں, ہر صحابی کی تعظیم کریں. ہمارے اوپر واجب کر دیا. عقیدہ تو یہ تھا کہ چپ رہیں, تم نے اپنی چپ توڑ دی اور نعرے لگا کر بالواسطہ مولا علی المرتضیٰ کے بغض کو پھیلانا شروع کر دیا. اب آج حضرت امیر معاویہ, میں خود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتا ہوں میں سب و ستم کو حرام جانتا ہوں, کف لسان کا عقیدہ میرا وہ عقیدہ ہے جو 1300 سال سے ائمہ اور اکابر اہل سنت کا کتابوں میں ہے. ہم زبان بند رکھتے ہیں اور تم نے زبان کھولی, کھولتے مولا علی کہنے میں کھولتے تو بات تھی, ایمان تھا. تم نے ان کو مولا بنایا جن کے لیے ائمہ چپ کرواتے رہے کہ چپ زبان بند رکھیں, سب و ستم نہیں کرنا, لان تان نہیں کرنی, تفسیق و تکفیر نہیں کرنی. وہ چپ کراتے رہے تاکہ صحابہ کا کہ جو ایک نسبت ہے اس کی وجہ سے تعظیم رہے, معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیں, ختم. 1300 سال یہ رہا. اب تم جھنڈے لے کے باہر نکل آؤ اور ان کی شانیں بیان کرو اور ان کے جلسے جلوس نکالو اور لوگوں کے ذہنوں میں ایک انتشار پیدا کرو کہ وہ بھی صحابی تھے, یہ بھی صحابی تھے, وہ حق پر تھے, یہ حق پر تھے. کون وہ شخص ہے خلفائے راشدین کے بعد جن کو آپ مولا علی کے مقابلے میں کھڑا کرنے کی جرات کر سکتے ہیں, جو خلفائے راشدین کے علاوہ مرتبے میں کوئی مولا علی شیر خدا کے مقابلے میں کسی کو کھڑا کرتا ہے, وہ اپنے ایمان کی جڑ کاٹ دیتا ہے, وہ دین کی اور عقیدے کی نفی کر دیتا ہے. صحابہ کرام کے بارے میں میں نے چونکہ بیان کر دیا, یہ حکم آقا علیہ السلام کی حدیث ہیں, حتیٰ کہ جو صحابہ کرام پر لان تان کرے آقا نے فرمایا گالی دے اس پر اللہ کی لانت. یہ عمومی حکم کی وجہ سے چپ رہے اہل سنت اور ہیں اور رہیں گے. آقا نے فرمایا لا تسبو اصحابی, لا تسبو اصحابی, چپ رہو, خبردار ایسا عمل بھی دیکھو پڑھو گالی نہ دو, چپ رہو. میرے آقا تو گالی سے روک رہے ہیں, اگر ایسا عمل دیکھو تو گالی کوئی تبھی دے گا نا کہ کوئی ایسا عمل اس کو پنچ کرے گا. فرمایا خبردار دیکھو بھی گالی نہ دو, میرے صحابی ہیں, تکریم کرو, ان سے محبت کرو, تعظیم کرو میری محبت و تعظیم کی خاطر, بغض رکھو گے تو میرے ساتھ بغض رکھو گے. آقا علیہ السلام اکرمو اصحابی, ان کا اکرام کرو. یہ حکم دیتے رہے, احکام ہیں, احادیث نبوی کثیر ہیں اس باب پر. اور آگے یہ نقطۂ نظر اپنانا, سن لیں, صحابہ کرام کے اندر ایک فضیلت ہے, صحابہ کرام کے اندر ایک درجات ہیں فضیلت کے. اہل سنت والجماعت کا ائمہ حدیث, ائمہ فقہ اور ائمہ عقیدہ, اصول دین, ہر ایک کا اتفاق ہے کہ صحابہ کرام میں فضیلت اور مرتبے کے طبقے ہیں, درجے ہیں. سب سے اعلیٰ درجہ خلفاء راشدین 4 صحابہ ہیں, ان کے بعد باقی 6 صحابہ عشرہ مبشرہ کے. سنتے آئیے, یہ امام ابو منصور البغدادی احناب وہ فرماتے ہیں ہمارے ائمہ ماتریدیہ اشاعرہ اس پر متفق ہیں. پھر اس کے بعد عشرہ مبشرہ 10 صحابہ کے بعد بدری صحابہ,
313-314 جو غزوہ بدر میں شریک ہوئے، ان کے بعد اصحاب احد جو غزوہ احد میں شریک ہوئے، ان کے بعد اہل و بیعت رضوان جو حدیبیہ میں حضور علیہ السلام کے ساتھ 1400 صحابہ 1500 بیعت رضوان میں شریک تھے۔ یہاں فضیلت کی ترتیب ختم ہو جاتی ہے، یہاں فضیلت کی ترتیب ختم ہو جاتی ہے۔ میں خاص بات سمجھانے لگا ہوں، اس کو امام حاکم نے، صاحب مستدرک نے معرفت و علوم الحدیث، علم حدیث کی تفصیل سمجھاتے ہوئے اور وضاحت کی، فرمایا سب سے پہلا طبقہ، اونچا درجہ، سب سے اونچا درجہ چار صحابہ ہیں، ابو بکر، عمر، عثمان و علی رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین، اور ان کے ساتھ ابتدائی زمانے میں اسلام قبول کرنے والے۔ دوسرا طبقہ ائمہ فرماتے ہیں اصحاب دار الندوہ، ہجرت مدینہ سے پہلے مکہ معظمہ میں ایک جگہ تھی ندوہ، جہاں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اسلام لائے، اسلام ظاہر ہو گیا تو پھر اہل مکہ اور لوگوں نے بیعت کی، تو پھر وہ ان کے اجتماع شروع ہوئے۔ فرمایا دوسرا طبقہ وہ، اس کے بعد تیسرا طبقہ فضیلت میں وہ جنہوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی، اس کے بعد چوتھے درجے پر نیچے اتر رہے ہیں، نیچے چوتھا طبقہ ان لوگوں کا جنہوں نے منا میں عقبہ اولی کی بیعت کی، ہجرت مدینہ سے پہلے ساتھ ایک مرتبہ 11 کے قریب وہ صحابہ مدینہ سے آئے جنہوں نے حضور کے 10-11 پر منا میں بیعت کی، بیعت عقبہ، نیچے اتر کے۔ پانچواں طبقہ نیچے آ کر وہ اصحاب جنہوں نے عقبہ ثانیہ دوسرے سال پھر اسی جگہ بیعت کی۔ پھر چھٹا طبقہ صحابہ کرام کا فضیلت میں، درجے میں، رتبے میں، ان لوگوں کا جو سب سے پہلے آقا علیہ السلام کی طرف حکم سے ہجرت کر گئے اور آقا علیہ السلام سے جا کے مسجد قباء میں ملے، قباء میں، اور مسجد بنائی اور حضور کے حکم سے مدینہ ہجرت کر گئے، مہاجر ہو گئے۔ ساتواں طبقہ نیچے آتے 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 درجے ہیں، نیچے خلفائے راشدین کا سب سے اونچا درجہ تھا، اب ایک ایک درجہ مرتبہ نیچے آ رہا ہے۔ ساتواں طبقہ اہل بدر کا، 313-314 صحابہ جو بدر میں شریک ہوئے۔ آٹھواں طبقہ وہ لوگ جنہوں نے غزوہ بدر اور حدیبیہ کے درمیانی عرصے میں ہجرت کی، غزوہ بدر کے بعد اور حدیبیہ سے پہلے، سن 6 ہجری حدیبیہ سے پہلے جو ہجرت کر کے 7 ہجری میں آ گئے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں۔ پھر نواں طبقہ بیعت رضوان والے جو غزوہ حدیبیہ میں، حدیبیہ میں غزوہ نہیں ہوا، بیعت رضوان ہوئی حدیبیہ میں، جو آقا علیہ السلام کے ساتھ گئے۔ یہ 9 طبقے ہیں، ترتیب فضیلت، ترتیب منزلت اور ترتیب درجہ کے اعتبار سے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان 9 کے 9 طبقات میں سے نہیں ہیں۔ علماء اس بات کو پلے باندھ لیں، یہ میں اصول حدیث کا آپ کو گر سمجھا رہا ہوں، مقدمہ علوم الحدیث امام ابن حاکم کا، معرفت علوم الحدیث، تمام ائمہ نے جو طبقات صحابہ کے قائم کیے ہیں، میں نے 9 طبقات گن لیے۔ خلفائے راشدین سے شروع ہوا، حدیبیہ میں بیعت رضوان کے 1500 صحابہ جو شریک تھے ان تک آیا۔ یہ تمام اہل سنت کے اماموں نے ترتیب بیان کی ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیعت رضوان حدیبیہ کے وقت تک اسلام قبول نہیں کیا تھا، وہ جب حدیبیہ میں آقا تشریف لائے اور بیعت رضوان ہوئی، اس دن تک بھی آپ نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ ترتیب مراتب درجات فضیلت کے یہاں بیعت رضوان پہ ختم ہو گئے، اور وہ 9 کے 9 طبقات میں نہیں ہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ اس کے بعد دسواں طبقہ، دسواں وہ کون سا ہے، حدیبیہ اور فتح مکہ کے درمیان جو مسلمان ہوئے، حدیبیہ ہو جانے کے بعد اور فتح مکہ کے دن سے پہلے جو مسلمان ہوئے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس 10ویں طبقے میں آتے ہیں۔
دسویں طبقے میں آتے ہیں. یا آپ عقیدہ اہل سنت کا نام لینا چھوڑ دیں, میں نے آپ کو 1200-1300 سال کے ائمہ کا متفقہ بالاجماع قاعدہ بتا دیا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہے, اللہ نے سب سے جنت کا وعدہ کیا, مغفرت کا وعدہ کیا, ان کی شان میں سب و شتم اور لان تان حرام ہے, کف لسان واجب ہے بجا. مگر اب دوسری طرف بھی آئیں کہ صحابہ کرام کے طبقات میں مرتبہ کیا ہے. وہ 10 طبقات 9 گزار کر 10واں طبقہ فتح مکہ سے پہلے جو مسلمان ہوئے حدیبیہ کے بعد, وہ اس طبقے میں شامل ہیں. جب آپ ان کے لیے شعار بنا کر نعرے جلسے جلوس کریں گے اور لوگوں کے سامنے ان کا مولا علی المرتضیٰ کا اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشاجرہ ہے, لوگوں کے ذہنوں میں نقش ہے, لوگوں میں ابہام پیدا ہو جائے گا کہ شاید دونوں ایک مرتبے کے ہیں. اتنا ظلم خدا کے لیے نہ کرو, اپنا عقیدہ برباد نہ کرو, اللہ اور اس کے رسول کا حیا کرو. کہاں مولا علی المرتضیٰ, وہ حضور کی اہل بیت کے فرد. اور جب یہ حدیث آیت اتری آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس, عیسائی آئے مباہلہ کے لیے, مقابلہ کے لیے, تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان کو, آؤ ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم, عیسائیو آؤ تم اپنے بیٹوں کو بلاؤ, میں اپنے بیٹوں کو لاتا ہوں, تم اپنی مستورات کو بیویوں کو لاؤ, میں اپنی مستورات کو لاتا ہوں, تم اپنی جانوں کے ساتھ آؤ, میں اپنی جان کے ساتھ آتا ہوں. جب یہ آیت کریمہ اتری تو آپ نے بھیجا, فرمایا علی تم بھی آ جاؤ, فاطمہ تم بھی آ جاؤ, حسن حسین کو لاؤ. فرمایا آؤ تم اپنے بیٹے لاؤ, میں حسن اور حسین کو لاتا ہوں, تم اپنی عورتیں لاؤ, میں فاطمہ تو زہرا کو لاتا ہوں, تم اپنی جانوں کو لاؤ, ادھر سے نبی اور علی کو لاتا ہوں, میں خود آتا ہوں اور علی کو لاتا ہوں. حضرت علی کو حضور نے اپنی جان قرار دے دیا, قرآن میں اپنی جان قرار دے دیا, انفسنا میں داخل کیا. صحیح مسلم کی حدیث صحیح ہے, صحیح مسلم کی حدیث صحیح ہے, انہوں نے فرمایا میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے آقا کو فرماتے ہوئے کہ انفسنا ہم اپنی جانوں کو لاتے ہیں, اپنی جان کے ساتھ علی کی جان کو ملایا میرے مصطفیٰ نے. وہ صحابہ کرام کے 10 طبقات, خلفائے راشدین میں مولا علی المرتضیٰ, اور پھر انفسنا میں شامل جان مصطفیٰ کے ساتھ جان علی مرتضیٰ آقا نے وہاں اپنے ساتھ ملایا. ان کو 10ویں طبقے کے صحابہ کرام میں سے کسی کے ساتھ اس طرح مقابلے میں کھڑا کرنا, یہ کوئی بے شرم آدمی کر سکتا ہے جس کو نہ خدا کا حیا ہے نہ مصطفیٰ کا حیا ہے؟ دیندار آدمی نہیں کر سکتا. اس سے مولا علی اور مرتضیٰ کی شان میں کچھ نہیں فرق پڑے گا, تاجدار کائنات کی شان میں فرق نہیں پڑے گا, آپ کا عقیدہ برباد ہو جائے گا, اہل سنت کو گالی نکلے گی, قرآن کے خلاف بنے گا آپ کا عقیدہ, حدیث مصطفیٰ کے خلاف آپ کا عقیدہ بنے گا, صحابہ تابعین کے خلاف بنے گا. 1300-1400 سال کی تاریخ علم اور مسلک اہل سنت اور اکابر ائمہ کے خلاف آپ کا عقیدہ کہلائے گا, آپ خارجی کہلائیں گے, آپ خوارج کی سوچ کو پھیلائیں گے. کوئی جوڑ نہیں ایسا کام کرنا. اور 11واں طبقہ, پھر 11واں وہ ہے جو فتح مکہ کے دن ایمان لائے. اور یہ بھی بتا دوں, ابھی آگے آ جائے گا, حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں دل سے تو ایمان لے آیا تھا حدیبیہ کے بعد, جب آقا علیہ السلام عمرہ قضاء کے لیے آئے حدیبیہ کے اگلے سال, مگر اظہار نہیں کیا تھا. میں نے اپنی والدہ سے کہا کہ اب میرا دل ماننے لگا ہے کہ یہ سچے نبی ہیں, تو میں اظہار کر دوں. میری والدہ نے کہا خبردار, تمہارا باپ ابو سفیان ناراض ہوگا, تو باپ کے غضب سے ڈرو, اظہار نہ کرو. سو میں نے کلمہ نہیں پڑھا, اظہار نہیں کیا اونچا. اور جس دن فتح مکہ ہوئی اس دن میں نے اظہار اسلام کیا. تو در حقیقت قبول اسلام عذرو شرع اس وقت کو کہتے ہیں جب آدمی اعلانیہ اعلان اسلام کرتا ہے. تو جب اس اصول کے تحت آتے ہیں
تو سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فتح مکہ کے دن مسلمان ہونے کا اعلان کرنے والے، گیارہواں طبقہ بنتے ہیں، اصل میں گیارہ طبقہ۔ اب یہ اصول ذہن میں رکھ لیں آپ۔ اب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کب مسلمان ہوتے ہیں اس کو بھی سن لیں، میں نے زبانی بتا دیا، تین قول ہیں کل حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام پر، چوتھا قول کوئی نہیں۔ میں ذمہ جو بات کرتا ہوں میں ذمہ داری سے کرتا ہوں، اور مجھے علم ہے کہ میں مر جاؤں گا، میری موت کے سینکڑوں سال بعد بھی اس کو کوئی رد نہیں کرے گا، کوئی یہ نہیں کہے گا کہ غلط بات کی تھی، مجھے علم ہے اس بات کا، یہ میری امانت اور دیانت ہے۔ تین قول ہیں، کل تین قول ہیں، یہ میں اہل علم سے انصاف کی توقع کرتا ہوں، عدل کی توقع کرتا ہوں، ایمانداری کی توقع کرتا ہوں، دیانت داری کی توقع۔ ایک قول یہ ہے کہ آپ نے فتح مکہ کے روز اسلام قبول کیا، جب اینڈ ہو گئی یہ ساری مدینہ کی جد و جہد اور جنگ مکہ کے ساتھ، فتح مکہ کے روز، ایک قول۔ دوسرا قول یہ ہے کہ 7 ہجری میں جو عمرہ قضا تھا اس موقع پر قبول اسلام کیا مگر اظہار نہیں کیا، قبول اسلام کیا 7 ہجری میں حدیبیہ کے ایک سال بعد عمرہ قضا کے موقع پر، مگر اعلان نہیں کیا۔ اور تیسرا قول یہ جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود کہتے ہیں، وہ یہی، وہ کہتے ہیں کہ میں نے بیعت رضوان کے بعد اور عمرہ قضا سے قبل اسلام قبول کر لیا تھا، دل میں میں نے واقعہ بتا دیا مگر اظہار نہیں کیا تھا، والدہ کو کیا، ان کے منع کرنے پر چپ رہے۔ جب مکہ فتح ہو گیا اور کوئی رکاوٹ اور خوف اور خطرہ نہ رہا تو اس وقت آپ نے اسلام قبول کر لیا، اور یہ وہ دن ہے کہ آقا علیہ السلام نے سب کو معافی عطا کر دی، وہ دن تھا یوم الطلقاء، فرمایا تم سب کو آزاد دیا جاتا ہے، آپ تم پر انتقام نہیں۔ کئی محدثین، علماء، کئی صحابہ، صحابہ کرام اور علماء وہ لکھتے ہیں کہ آپ اہل طلقاء میں سے ہیں جن کو فتح مکہ کے دن اذن عام دے کے بری کر دیا گیا تھا، آپ ان میں سے ہیں۔ آقا نے فرمایا تھا جو ابو سفیان کے گھر بھی داخل ہو جائے تو اسے پناہ مل گئی، آپ اس دن اظہار اسلام کر کے اس طبقے میں آئے، اور اظہار اسلام کو مؤخر کیا فتح مکہ تک، اس طبقے کو الطلقاء کہتے ہیں۔ اور اس میں الطلقاء میں یہ شرع عقیدہ تہاویہ اہل سنت کا، ہمارا حنفیوں کا، ہمارا حنفیوں کا جو عقیدہ ہے، اصول دین، عقیدہ تہاویہ، اس کی شرع عقیدہ تہاویہ کے صفحہ 529 پر وہ لکھتے ہیں کہ ان کو طلقاء کہا گیا، ومنہم ابو سفیان وابناہ یزید و معاویہ، حضرت ابو سفیان اور ان کا ایک بیٹا یزید نام کا بھی تھا، ایک تو پوتا ہے نا بدبخت لعین، اس کی بات نہیں کر رہا، حضرت امیر معاویہ کے بھائی بھی یزید نام سے ہیں، وہ اور حضرت معاویہ، یہ تینوں طلقاء میں سے ہیں، یعنی فتح مکہ کے دن جن کو اجازت برات مل گئی تھی۔ میں نے تینوں قول بیان کر دیے، اب اٹھا کے دیکھ لیے امام ابن عبد البر کی الاستیاب، اٹھا کے دیکھ لیجئے، ابن الاسیر کی اسد الغابہ، اٹھا کے دیکھ لیجئے، میں نے سب حوالے دے دیے آپ کو، علامہ زہبی کی سیر و علام نبلا، آپ پڑھ کے دیکھ لیجئے، حضرت امیر معاویہ کا باب نکال لیں، ان ساری کتب میں آپ کو یہ سب جگہ مل جائے گا، سب حوالے مل جائیں گے۔ سیر و علام نبلا دیکھیں، ابن الاسیر کو دیکھیں، کئی کہتے ہیں کہ عمرۃ القضاء حدیبیہ کے بعد، مگر میں نے کہا کہ وہ کہتے اظہار نہیں کیا، اظہار فتح مکہ کے دن کیا، سیر و علام نبلا۔ پھر تیسرا قول ہے حافظ ابن حجر عسقلانی کی الاصابہ میں ہے، یہی قول میں نے آپ کو بتایا، واقدی نے روایت کیا کہ حدیبیہ کے بعد دل سے وہ تصدیق کر لی تھی مگر اسلام کو چھپایا تھا، فتح مکہ کے دن تک ظاہر نہیں کیا، فتح مکہ کے دن مسلمان ہونا ظاہر کیا۔ یہ امام حافظ ابن حجر عسقلانی الاصابہ جلد 6 صفحہ 151 پہ لکھتے ہیں۔ آپ فتح مکہ کے دن مسلمان ہونے والی ہستیوں کو، وہ صحابہ ہو گئے، وہ ولیوں کتبوں سے بھی اونچا درجہ پا گئے، ختم ہو گئی بات۔
مگر ان کو مولا علی المرتضیٰ کے سامنے مقابلے میں اس انداز سے رکھیں کہ لوگوں کے ذہن ڈگمگ ہو جائیں, لوگ شکوک میں مبتلا ہو جائیں کہ وہ بھی سچے یہ بھی سچے, وہ بھی صحابی یہ بھی صحابی, یہ بولی کسی نے 1300 سال میں نہیں بولی. اس طرح ابن حجر عسقلانی نے پھر صفحہ 152 پہ دوبارہ اس بات کو لکھا, علامہ ذہبی نے لکھا. الاعز القیاس میں نے ساری کتب کے حوالے آپ کو دے دیے, یہ ہے ان کے قبول اسلام کی پوزیشن. اگلی بات سمجھ لیں, خلافت راشدہ میں وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہرگز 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 شامل نہیں ہیں. جو شخص انہیں غلطی سے خلافت راشدہ میں شامل کرتا ہے وہ پرلے درجے کا جاہل اور بے وقوف ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا میری سنت اور میری خلفائے راشدین کی سنت پر عمل کرنا واجب ہے. اور خلفائے راشدین سمجھ لیں, سنن ابی داؤد کی حدیث صحیح ہے, آقا علیہ السلام نے فرمایا خلافت النبوت 30 سنہ, حضور کی نبوت کی خلافت 30 سال ہوگی, اور 30 سال مولا علی المرتضیٰ پر اور آخری 6 ماہ امام حسن مجتبیٰ پر ختم ہو گئے. فرمایا ثم ملک بعد ذلک, حدیث ہے اس کے بعد خلافت نہیں رہے گی ملوکیت ہوگی. آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ علی اور حسن مجتبیٰ کے بعد 30 سال مکمل ہونے کے بعد خلافت ختم ہو جائے گی, نبوت کی خلافت, اس کے بعد بادشاہت ہوگی ملوکیت. اور کوئی شخص ان کے زمانے کو خلافت کہے تو وہ فرمان مصطفیٰ کی نفی کر رہا ہے, فرمان مصطفیٰ کی. علماء دین لکھتے ہیں, شیخ عبدالحق محدث دہلوی سمیت بڑے بزرگوں نے, یہ جو بات میں کہتے ہیں خلافت بنو امیہ, خلافت بنو عباس, حتیٰ کہ خلافت عثمانیہ, یہ عرفن کہہ دیتے ہیں, حکومت کا نام ہے, سلطنت کا نام ہے, حقیقت میں یہ بادشاہتیں تھیں, حقیقت میں ان میں وراثت تھی. خلافت راشدہ ایک ہی تھی جو 30 سال میں ختم ہو گئی. آقا علیہ السلام نے فرمایا تمام احادیث کثرت کے ساتھ, حضرت سعید بن جمحان فرماتے ہیں, حضرت سفینہ نے روایت کیا کہ آقا نے فرمایا 30 برس کے بعد خلافت ختم ہو جائے گی, اس کے بعد ملوکیت ہوگی بادشاہت. وہ کہتے ہیں حضرت سعید بن جمحان نے کہا میں نے پوچھا ان بنی امیہ یزعمون ان الخلافت فیہم, کہ بنو امیہ یہ خیال کرتے ہیں کہ خلافت ان میں ہے, وہ بھی خلافت والے ہیں. حضور کے صحابی نے کہا کاذبو بنو الزرقاء بل ہم ملوکن, یہ جھوٹ بولتے ہیں, خلافت مولا علی پر اور حسن مجتبیٰ پہ ختم ہو گئی, وہ ملوک بادشاہ تھے خلیفہ نہیں تھے. یہ کثرت کے ساتھ احادیث ہیں, مسند احمد بن حنبل میں, سنن ابی داود میں, سنن ترمذی میں, سنن ابن ماجہ میں, مستدرک حاکم نے, میں طبرانی میں, النسائی میں, امام نسائی کی کتاب میں, طبرانی میں, تمام کتابیں ہیں جس کی کوئی حد نہیں, مصحیح ابن حبان میں. میں نے آپ کو خلاصہ دے دیا, یہ تمام کتابیں اٹھا کے دیکھیں تو کوئی انہیں برابر درجے پر لائے, یہ احادیث نبوی کا انکار ہے. خلافت راشدہ مولا علی المرتضیٰ پر اور امام حسن مجتبیٰ کے 6 ماہ پہ ختم ہو گئی. اور اگر کوئی کہے کہ امام حسن مجتبیٰ نے بعد ازاں ودرا کر لیا, بیعت کر لی, وہ آقا نے فرمایا تھا میری امت کے 2 بڑے گروہوں میں میرا حسن صلح کروائے گا. بہت خون بہ گیا تھا, بہت خون بہ گیا تھا, خون ریزی سے بچانے کے لیے حسن مجتبیٰ نے احسان کیا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ خلیفہ بن گئے, جو آقا فرما گئے وہ ملوکن, اس کے بعد ملوکیت ہوگی, حضور کا فرمان بدل نہیں سکتا. اب آخری حصہ میں گفتگو کا سمیٹنے لگا ہوں. آخری حصہ یہ کہ اہل سنت کے عقیدے میں حیثیت کیا ہے. صحیح مسلم کی حدیث پاک ہے, صحیح مسلم میں اور دیگر کتب حدیث میں آقا علیہ السلام نے فرمایا حضرت عمار بن یاسر کو, اور اس پوری بات کو امام بحقی نے اہل اعتقاد میں رقم کیا, فرمایا عمار بن یاسر ان الفئت الباغیت تقتلہ, عمار بن یاسر کو باغی گروہ قتل کرے گا. کون باغی گروہ قتل کرے گا؟ عمار بن یاسر کو. اور ساری دنیا جانتی ہے وہ یہ کہ حضرت عمار بن یاسر مولا علی المرتضیٰ کے لشکر میں تھے,
اور جنگ صفین میں شریک ہوئے اور حضرت امیر معاویہ کے گروہ نے ان کو قتل کیا. اور حدیث صحیح صحیح مسلم میں آقا نے فرمایا تھا تقتلہ الفئۃ الباغیہ، ایک باغی گروہ عمار بن یاسر کو قتل کرے گا وہ جنت میں جائے گا. جس گروہ کو میرے آقا نے باغی کہا، کیوں کہا؟ کہ وہ خلیفہ راشد کے خلاف خروج میں نکلے تھے، خروج کیا تھا. بطور صحابی کف لسان واجب ہے، چپ رہیں، تکریم کریں، سب و ستم حرام ہے، مگر تم نے مصطفیٰ کے فرمان کو رد کر دیا اور ان کے جلسے جلوس نکالنے لگے جن کے گروہ کو مصطفیٰ نے الفئۃ الباغیہ کہا ہے. اس حدیث کو تو نکال دو کتب حدیث میں سے. حضرت عمار بن یاسر شہید ہونے سے پہلے کسی نے اہل شام کو، یعنی حضرت امیر معاویہ کو، امام بیہقی نے روایت کیا اپنی سنن میں اور ابن ابی شیبہ نے مصنف میں، عمار بن یاسر کے سامنے کسی نے ان کو کافر کہا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کو، اہل شام کو، حضرت عمار بن یاسر نے کہا لا تقولوا کافر اہل الشام، ان اہل شام کو یعنی حضرت امیر معاویہ کے لشکر کو نہ کہو کہ وہ کافر ہو گئے، ولیکن قولوا فاسقوا او ظالموا، ان کے فسق کی بات کر سکتے ہو، ظلم کی بات کر سکتے ہو، کفر کا نہیں کہہ سکتے. یہ صحابی کہہ رہا ہے عمار بن یاسر. یہ کتب عقائد میں اب حافظ ابن حجر عسقلانی فتح الباری جلد 13 صفحہ 67، اور یہ جو حدیث ہے صرف صحیح مسلم کی نہیں، یہ صحیح بخاری کی حدیث بھی ہے، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، صحیح ہے. اس کی شرح ابن حجر عسقلانی نے کی. آقا علیہ السلام نے فرمایا عمار بن یاسر کو ایک باغی گروہ شہید کرے گا. سن لو یہ حدیث صحیح صحیح بخاری کی ہے، باغی گروہ شہید کرے گا. حافظ ابن حجر عسقلانی جن پر علم حدیث کی انتہا ہو گئی اور جو عالم آفاق میں حجت ہیں علم الحدیث میں، امام ابن حجر عسقلانی وہ فرماتے ہیں وفیہ الامر، یا امر ہے بے قتال الفئۃ الباغیہ، باغی گروہ کے قتال کا جو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا. امام عسقلانی فرماتے ہیں وقد ثبت ان من قاتل علی کانوا بغات، ثابت ہو گیا حدیث مصطفیٰ سے کہ جس نے حضرت علی کے ساتھ صفین میں قتال کیا تھا، جنگ لڑی تھی، وہ گروہ باغیوں کا گروہ تھا. یہ امام ابن حجر عسقلانی فرما رہے ہیں وَهَؤُلَاءِ مَا هَذَا التَّصْوِيبُ مُتَّفِقُونَ عَلَىٰ أَنَّهُ لَا يُذَمُّ وَاحِدٌ مِّنْ هَؤُلَاءِ، فرمایا یہ سچ بات ہے جو میں نے کہہ دی، مگر اس کے ساتھ علماء متفق ہیں اس بات پر کہ ان کو ذم و شتم اور سب و شتم ان کا نہ کی جائے، بلکہ کہا جائے ان کا اجتہاد تھا، ان کی سوچ تھی، وہ غلط تھی، لان اور تان نہ کی جائے. ائمہ انہیں لان اور تان سے بچاتے رہے، اتنا دفاع کرتے رہے کہ سب و ستم نہ کہیں، کافر فاسق نہ کہیں، ائمہ دین انہیں یہ بات کہہ کر بچاتے رہے. آپ نے ان کے جھنڈے اٹھا دیے، آپ کا ایجنڈا کیا ہے، کرنا کیا چاہتے ہیں امت میں، اتنا بڑا فتنہ، خدا کا خوف کرو، حضور کی حدیثوں کو آگ لگا رہے ہو. پھر وَيَكْفِي لِإِثْبَاتِ ذَلِكَ الْحَدِيثُ الصَّحِيحُ الَّذِي رَوَاهُ الْبُخَارِي، فرمایا اس بات کو ثابت کرنے کے لیے بخاری کی حدیث صحیح کافی ہے کہ آقا نے فرمایا وَيْهَ عَمَّار تَقْتُلُهُ الْفِئَةُ الْبَاغِيَةُ، اے عمار افسوس کہ تجھے ایک باغی گروہ قتل کر دے گا. يَدْهُوهُ مِلَ الْجَنَّةِ وَيَدْهُونَهُ إِلَى النَّارِ، عمار بن یاسر انہیں جنت کی طرف بلا رہا ہوگا چونکہ وہ لشکر علی میں تھے، اور وہ گروہ انہیں قتل کرنے والے دوزخ کی طرف بلا رہے ہوں گے چونکہ خلافت راشدہ کے خلاف کھڑے تھے وہ. یہ امام بخاری نے بیان کیا حدیث جس کی شرح ابن حجر عسقلانی کہہ رہے ہیں، صحیح بخاری کی کتاب الصلاۃ میں بھی، صحیح بخاری کی کتاب الجہاد والسیر میں بھی، اور یہ سارے الفاظ جو میں نے آپ کو سنا دیے. پھر ابن حبان نے یہی بیان کیا، صحیح حدیث طبرانی میں یہ روایت ہے، صحیح ابن حبان میں یہی ہے، اور فرمایا کہ صحیح حدیثوں سے بھی بڑھ کر اصح الصحیح ہے یہ حدیث، اصح الصحیح.
الفئت الباغیت الناقبت عن الحق، یہ وہ باغی گروہ ہوگا جو حق سے ہٹ گیا ہے. پھر امام عبد القاہر الجرجانی وہ بیان کرتے ہیں، جنہوں نے مولا علی شیر خدا کے خلاف صفین میں جنگ لڑی وہ گروہ باغیوں کا گروہ تھا، مگر لیکن لا یکفرون ببغیہم، انہوں نے بغاوت کی خلافت راشدہ کے خلاف مگر انہیں کافر نہیں کہا جائے گا، زبان بند رکھی جائے گی، ان کی تکفیر ائمہ اہل سنت نے بالاجماع منع کر دی. فرمایا بأن الذين قاتلوه بغاة ظالمون له لكن لا يجوز تكفيرهم ببغيهم، کوئی شک نہیں ان کی بغاوت پر مگر ان کی تکفیر نہیں کی جاتی، کافر نہیں کہا جاتا. امام ابو منصور الفرق بین الفرق میں یہی بات لکھتے ہیں، اور پھر لکھتے ہیں امام ابو منصور بغدادی کہ صفین میں حضرت علی مصیب تھے، حق پر تھے، حق پر تھے، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گروہ وہ باغیوں کا گروہ تھا. ولیکن لا یجوز تکفیرہم ببغیہم، بغاوت کے باوجود انہیں کافر نہیں کہا جا سکتا. بھائی 1300 سال سے ائمہ اصول دین، ائمہ اہل سنت روکتے رہے ہیں انہیں کافر نہ کہو، لانتان نہ کرو، یہ کہہ کر 1300 سال دفاع کرتے رہے کہ چپ رہو. یہ کون سا مسئلہ گھڑ کے لے آئے آپ کہ آج نے جھنڈے اٹھا لیے آپ نے اور ایک فتنہ امت میں کھڑا کر دیا. اور پھر اسی طرح حافظ ابن جسکلانی کی تفصیلیں ہیں اور تفصیلات ہیں کافی. پھر امام بدر الدین عینی الحنفی وہ بخاری شریف کی شرح امدۃ القاری میں یہی بات لکھتے ہیں، ملا علی قاری المرکات میں یہی بات لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ الفئت الباغیہ جنہوں نے عمار بن یاسر کو قتل کیا یہ وہ جماعت تھی جو امام وقت اور خلیفہ زمان علی مرتضیٰ کے خلاف نکلے تھے. اور فرمایا اعلم ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ ان عمارا قتلہ معاویہ وفیعتہ فکانو طاغین باغین بہذا الحدیث. ملا علی قاری لکھتے ہیں جان لے کہ عمار بن یاسر کو قتل حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے اور ان کے گروہ نے کیا، وہ باغین و طاغین تھے، بغاوت کرنے والے تھے، اور حضرت علی مستحق خلافت اور امامت تھے، ان کی بیعت کا امتناع کرنے والے، اس لیے وہ حق پر تھے. امام مناوی نے فیض القدیر میں یہی بات کی، امام مناوی نے فرمایا ان الحق کا ما علیجن، حق علی کے ساتھ تھا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ اور ان کا پورا گروہ جو میں نے کلمات پہلے کہے. قاضی ابو بکر بن العربی المالکی نے، حافظ ابن کثیر نے البدایہ و نہایہ میں اسی مقام پر یہی بات کی، کہا بابا بان بذالک ان علیاً محقن و ان معاویت رضی اللہ تعالیٰ عنہ باغن، کہ ثابت ہو گیا ہے کہ علی حق پر تھے اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فعل جو ہے وہ بغاوت تھا. مگر یاد رکھ لیں آقا کا بتانا کہتے ہیں یہ معجزات نبوت میں سے ہے، مگر ان پر لانتان کرنا حرام ہے. حضور کی صحابیت انہیں بچاتی ہے، اور مومن اور اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ زبان بند رکھے، مگر یہ نہیں کہ حق کو باطل بنا دے، باطل کو حق بنا دے، گڈ مڈ کرنے کی اجازت نہیں ہے. اسی طرح امام ابو المعین النصفی، نصفی اپنی کتاب تبصرۃ الادلہ میں یہی لکھتے ہیں، یہی بات جو میں نے آپ کو بتا دی، اور وہ کہتے ہیں حضرت علی حق پر تھے اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے ان کا گروہ وہ جو میں نے لفظ آپ کو کہے اسی کا بیان کرتے ہیں. اور امام باقلانی الاشعری وہ یہی بیان کرتے ہیں، اور مارکہ صفین میں کہتے ہیں فإن علیا کان هو الحق المصیب، حضرت علی سچ تھے، حق تھے، والامر فی الازہر، اس امر میں کوئی شک نہیں، کیونکہ آپ کی خلافت راشدہ منعقد ہونے کے بعد جنگ ہوئی. لیکن دوسرا فریق اس کے لیے وہ کہتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ خدا کا خوف کرو، کتنا فرق ہے التفاوت ما بین علی و معاویہ فی الفضل والعلم والشجاعت والغنا والسابقت فی الاسلام. وہ کہتے ہیں ائمہ دین بلا کوئی بات کرنے والی ہے، کوئی جوڑ ہے علی اور حضرت معاویہ میں؟ ان کا ذکر بھی مقابلے میں کرتے ہو، شرم کرو. یہ امام ابو المعین النصفی الحنفی تبصرۃ الادلہ جو اہل سنت کی کتاب ہے امام، وہ بیان کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں صرف الکف عن الطعن فی ما شجر بینہم،
تان اور سب و ستم سے چپ رہنا یہ حکم ہے. سب و ستم نہیں کر سکتے. اور پھر وہ لکھتے ہیں اما حرب و صفینہ فکان بغیم من معاویہ تھا و احزاب ہی و ماکان معاہم من کبار سا. ان کی طرف سے بغاوت تھی مگر حکم یہ ہے کہ زبان کو بند رکھیں. یہ عقیدہ اہل سنت ہے. اہل شیعہ نہیں مانتے اس کو, وہ اپنا ان کا طریقہ ہے, ان کا ایک اپنا طریقہ ہے. اگر اہل سنت کہلانا ہے اہل سنت تو کف لسان سے آگے کوئی جگہ نہیں ہے, زبان بند رکھنے سے آگے کوئی جگہ نہیں. ایسا ایک کلمہ نہیں کہہ سکتے, تقریر کا ایسا انداز, ایسے نعرے, ایسی تبلیغ, ایسے جلسے جلوس جس میں دونوں کو ایک مقام پہ لا کے کھڑا کر دے, آپ کے ایمان کی بربادی ہو گئی. 1300 سال کے عقیدے کی تاریخ کو آپ نے مٹا دیا. پھر آپ دیکھیے ہمارے مدارس میں پڑھایا جاتا ہے, ہر مدرسہ میں, یہ علماء مولوی علماء اساتذہ سب جان, ہر مدرسہ میں کتاب پڑھائی جاتی ہے عقیدہ اہل سنت کی, شرح عقائد نسویہ علامہ سعد طفتازانی کی. وہ لکھتے ہیں شرح عقائد نسویہ میں ہر مدرسہ میں پڑھائی جاتی ہے, سن لو, اساتذہ سن لیں, طلباء سن لیں, علماء سن لیں. وہ کہتے ہیں کہ حق پر حضرت علی ہیں مگر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا کسی بھی اور صحابی کو, علماء کو, وہ کہتے جواز اللعن علی معاویہ تھا وحزابہ لأن غایت امرہم البغی والخروج علی الامام وہو لا یوجب اللعن. یہ شرح عقائد نسوی کی عبارت ہے, صفحہ 157-158 ہر مدرسہ میں پڑھائی جاتی ہے درسی کتاب. فرماتے ہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر لان تان کا جواز نہیں ہے, جائز نہیں ہے. کیوں؟ کہ ان کا غایت امر یہ ہے کہ انہوں نے حق کے امام خلیفہ راشد کے خلاف خروج کیا, بغاوت کی. فرمایا بغاوت ٹھیک ہے مگر اس سے لعنت جائز نہیں ہوتی, لعنت نہیں کر سکتے, یہ حد ہے. اور شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے شرح عقائد نسوی کے حاشیے میں لکھا, کہا ولہذا قلنا, ہم یہ کہتے ہیں اہل سنت, لا یجوز اللعن علی معاویہ, حضرت امیر معاویہ پر لعنت کرنا جائز نہیں, یہ اہل سنت کے عقیدے کے خلاف ہے. 1400 سال میں علماء متقدمین سے متاخرین تک وہ لعنت کے جواز کو روکتے رہے, زبان بند کرواتے رہے کہ لعنت کرنا, سب و ستم کرنا حرام ہے. عقیدہ 1300 سال یہ رہا, آپ نے ان کی شان و منقبت کے جھنڈے اٹھا لیے. آپ نے 1300 سال سے اپنے ائمہ اور اکابر کی تاریخ مسکہ ڈالی. پھر علامہ سعد الطفتازانی دوسری کتاب شرح المقاصد میں لکھتے ہیں, شرح المقاصد بھی درس نظامی کی کتاب ہے, بڑے بڑے سب مدارس میں پڑھائی جاتی ہے, سب مدارس میں. اور اس میں وہ فرماتے ہیں کہ حرب جمل ہو یا صفین, ان سب میں فل مصیب و علی جن, علی حق پر تھے, علی حق پر تھے. اور وہ کہتے ہیں کہ جو ان کے مخالف تھے, ول مخالفون بغاتن لخروجہم علی الامام الحق لشبہ, ان کی مخالفت کرنے والے بغات تھے, باغی تھے, چونکہ انہیں شبہ تھا, مغالطہ تھا. مگر آگے وہ کہتے ہیں کہ ان کو فاسق کہنا, کافر کہنا یہ جائز نہیں. لا فاسقتن ولا کافرتن علی ما یزعم الشیعہ جہلن, جیسے شیعہ ان کو فاسق یا کافر کہتے ہیں, کہتے ہیں اہل سنت میں یہ جائز نہیں. ہم کافر فاسق نہیں کہہ سکتے, لعنت نہیں کر سکتے. کیا کہیں گے؟ حضرت علی نے کہا جب کسی نے ان کے سامنے لعنت بھیجی حضرت امیر معاویہ اور ان کے لشکر پر, قالا اخواننا بغوا علینا, لعنت نہ بھیجو, ہمارے بھائی تھے ہمارے اوپر, انہوں نے بغاوت کی, ہم نے ان کا رد کر دیا, لعنت سے منع کیا. عقیدہ لعن اور سب و شتم کو روکنا, کف لسان کرنا ہے. مگر وہ کہتے ہیں اس میں مغالطہ نہیں ہونا چاہیے. یہ علامہ طفتازانی شرح المقاصد میں لکھتے ہیں, یہ گمراہی کا عقیدہ ہے کہ کوئی کہے کہ حق پر کون تھا, اس کو متعین نہیں کر سکتے. کہتے نہیں, یہ رأی المصوبہ ہے, یہ کہنا کہ کسی ایک کو بھی نہیں کہہ سکتے, ایک میں فلاں کو بھی نہیں کہہ سکتے, بغیر تعین کیے ایسا نہیں کہہ سکتے کون حق پر تھا. کہا یہ گمراہی کا عقیدہ ہے, یہ عقیدہ اہل سنت نہیں ہے. عقیدہ اہل سنت یہ ہے, واضح طور پہ کہنا ہوگا مولا علی المرتضیٰ حق پر تھے, حق پر تھے. صرف اگلی بات یہ جو میں نے بتایا کہ وہ
زبان بند رکھنے کا حکم ہے. یہ شر المقاصد ہے. چونکہ عمومی طور پر حضور نے جمیع صحابہ کی تعظیم کا حکم دیا تھا اور تان سے منع کیا تھا, کہا تھا اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم غرضا بعدی, آقا نے حکم دیا تھا میرے ہر صحابی پر زبان بند رکھنا, اس کی وجہ سے خاموش رہتے ہیں. بس یہ عقیدہ اہل سنت ہے. اور اسی طرح اور جو شرح المواقف, یہ شرح درس نظامی کی اور کتاب ہے, امام الشریف الجرجانی کی شرح المواقف درس نظامی میں ہر مولوی ہر استاد ہر عالم پڑھتا پڑھاتا ہے ہر مدرسہ میں, اس کے اندر بھی یہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ صرف کف لسان زبان کو بند رکھنے کا حکم ہے, اور صاف ظاہر ہے اہل بیت رضوان تک جو تھے ان کا درجہ بلند ہے, کسی کا مقابلہ مولا علی المرتضیٰ کے ساتھ نہیں. تعظیم کریں, ان کی غلطیاں خطائیں ہیں, زبان کو بند رکھیں. کف لسان ان تان, تان و تشنیع اور سب و شتم سے زبان بند رکھیں تاکہ سب صحابہ کی تعظیم رہے. مگر یہ واضح ہے کہ حق پر مولا علی المرتضیٰ ہیں, تو جو حق پر ہیں. آگے وہ لکھتے ہیں شرع المواقف میں, والذی علی الجمہور من الامہ, جس پر جمہور امت قائم ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ مولا علی کے ساتھ جنگ کرنے والے تھے وہ خطا کار ہیں, غلط ہیں, اور ان کی مخالفت کرنا قطعاً حرام تھا. مگر یہ کہ ان کو فاسق نہیں کہنا چاہیے. بہت سے علماء نے یہ فتویٰ دیا ہے ان کی تفسیق نہ کرے, آدمی تکفیر نہ کرے, زبان سب و شتم سے بند رکھے. یہی بات شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے اپنی کتاب تکمیل الایمان میں لکھی. یہ میں نے 1300 سال کی تاریخ کا خلاصہ بتا دیا. وہ بھی یہی بات فرماتے ہیں, فارسی میں کتاب ہے, فرماتے ہیں مولا علی شیر خدا حق پر تھے, ان کا کوئی مقابلہ حضرت امیر معاویہ کا ان کے ساتھ کوئی مقابلہ نہ ہے نہ کوئی کر سکتا ہے. فرمایا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر خلافت راشدہ ختم ہو گئی اور آقا علیہ السلام نے لان اور سب و شتم سے صحابہ کرام کے لیے چونکہ منع فرمایا تھا, اس لیے سوئے ادب کے پیش نظر لان تان نہ کی جائے. مگر حضرت امیر معاویہ اور سارے لوگ خلفاء نہیں تھے, عمراء تھے, بادشاہ تھے, ملوک تھے, اور عرفاً رسماً ان کی حکومتوں کو خلافت کہہ دیا جاتا ہے. اور فرمایا کہ اہل سنت کے مشائخ علماء کا عقیدہ ہمیشہ یہ رہا ہے کہ وہ حضرت امیر معاویہ اور سمیت ان کے تمام لوگوں کو وہ کبھی حضرت علی کے مقابلے میں برابر درجہ نہ دیتے, سب و شتن سے گالی گلوچ سے لوگوں کو روکتے, مگر حق پر مولا علی شیر خدا کو جانتے, اور انہیں کبھی ان کے مقام میں برابر نہ کھڑا کرتے, اور نہ کبھی یہ تصور کرتے کہ معلوم نہیں حق پر کون ہے, یہ سارے حق پر ہیں. نہیں, یہ گڈ مڈ دین میں نہیں ہے کہ سارے حق پر ہیں. یہ تمام ائمہ نے یہ بات کی جو میں نے آپ کو سمجھا دی. یہ عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کا, اس میں کسی قسم کی کمی بیشی کی گنجائش نہیں. اللہ رب العزت ہمیں حق کے عقیدے پر قائم رکھے اور ہمیشہ باطل سے محفوظ رکھے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, وما علینا الا البلاغ المبین.